अस्सलामुअलैकुम, गुड मॉर्निंग। सुबह सवेरे पाकिस्तान। और सुबह सवेरे पाकिस्तान की सबसे अच्छी बात यह है कि हम रोज़ाना आगाज़ पर ही आपके साथ दिन भर के लिए आपके कोई ऐसी एनर्जी दे देते हैं जिसकी वजह से आपकी शख्सियत में बदलाव आ सकता है। जैसे आज की सुबह सवेरे पाकिस्तान में हमने चुना अपने आप से मोहब्बत को, खुद से मोहब्बत को चुना। लोग अपने आप से मोहब्बत नहीं करते, हम अपने रिश्तों से मोहब्बत करते हैं, उनके लिए जान देने के लिए तैयार हो जाते हैं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभाते हैं, मगर इसके साथ साथ हम अपनी ज़ात से, अपने आप से, खुद से मोहब्बत कभी नहीं कर पाते। इसकी सबसे बड़ी मिसाल हमें तब मिलती है जब हम दूसरों के लिए कुछ करते हैं मगर अपने लिए सब दरगुजर कर जाते हैं, सब भूल जाते हैं। और इसके साथ साथ जब हम बीमार होते हैं तो अपनी रोज़मर्रा के काम तो सर अंजाम दे रहे होते हैं, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को हम पूरा कर रहे होते हैं, मगर इसके साथ साथ हम ये चीज़ भूल जाते हैं कि शायद हमें कहीं ना कहीं अपनी बीमारी से रिलेटेड ख़ुद को भी वक्त देना होगा। अपने आसपास आपको बहुत से ऐसे लोग नज़र आते होंगे जो दिन भर काम करते हैं और फिर घर जाते हैं, सो जाते हैं, अपने आप से, अपनी ज़ात से मोहब्बत नहीं कर पाते, अपना ख्याल नहीं रख पाते। तो कोशिश कीजिए कि अपने आप से मोहब्बत कीजिए। ख़ुद से आप मोहब्बत करेंगे तो बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं, बहुत सारे ऐसे खला हैं जो आपकी शख्सियत के अंदर होते हैं, पर्सनालिटी के अंदर होते हैं, या जिन्हें कहीं ना कहीं आपकी अपने आप की ज़रूरत पड़ती है। तो अपने आप से मोहब्बत कीजिए। जैसे हम बीमारी का शिकार हो जाते हैं, लोग डॉक्टर के पास जाने से अवॉइड करते हैं, लोग कोशिश करते हैं किसी भी छोटे मोटे स्टोर से जाके खुद से ही सेल्फ मेडिकेशन कर लें। तो कोशिश करें अपने आप से मोहब्बत करेंगे तो आपकी शख्सियत के सारे खला पूरे हो जाएंगे। तो चलिए इस अच्छी बात के साथ ही सुबह सवेरे पाकिस्तान में सुबह आपके साथ अच्छा मौसम भी शेयर कर लेते हैं। बहुत सारी जगहों पर मौसम तो बेहद अच्छा है, मगर इसके साथ साथ बहुत सारी जगह ऐसे हैं जहां पर अल्लाह ताला की बरसाई गई रहमत ज़हमत में तब्दील हो गई है ज़मीनी लोगों की वजह से, जो कि वहां पर इक़्तिदार के अंदर है। तो मैं हर शहर का मौसम आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। जैसे सबसे पहले हम लाहौर शहर का मौसम आपके साथ शेयर करते हैं। इस वक्त जो लाहौर की करंट सिचुएशन है, यहाँ पर कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 25 और ज़्यादा से ज़्यादा 31 डिग्री तक हो सकता है। अभी जो रिसेंट मैंने लाहौर के हवाले से चेक किया है मौसम, इसमें क्लाउडी रहेगा सारा दिन, लेकिन दरमियान में कहीं ना कहीं तकरीबन दोपहर से लेकर शाम तक आपको धूप भी नज़र आएगी जो आपको तंग करेगी। तो सारा दिन मिला जुला रुझान रहेगा लाहौर शहर के हवाले से। अभी लाहौर का मौसम आपके साथ शेयर किया। इस्लामाबाद का मौसम आपको बता देते हैं। इस्लामाबाद की अच्छी बात यह है कि आज सारा दिन वहाँ पर क्लाउड रहेंगे, मगर जो सिचुएशन रहेगी दर्जा हरारत की वो ये है कि इस वक्त इस्लामाबाद में कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 24 और ज़्यादा से ज़्यादा 31 डिग्री तक हो सकता है। अभी हम सब लोग जानते हैं कराची शहर की सिचुएशन बहुत ही ज़्यादा ख़राब है। मुसलसल बारिश हो रही है और बहुत तेज़ बारिश हो रही है, जिसकी वजह से बहुत सारे इमेजेस भी, आपको पता है अब तो सोशल मीडिया का दौर है, बहुत सारी चीज़ें लीक हो जाती हैं, बहुत सारी चीज़ें सामने आ जाती हैं। आपको किसी भी जगह पर, दुनिया के किसी भी कोने में बैठ के किसी भी शहर की, किसी भी इलाके, किसी भी मुल्क की सिचुएशन पता चल जाती है। और हम यहाँ पर बैठे हैं सारे मुल्क के शहरों में। इस वक्त जो कराची की सूरत हाल है उसको ख़ास तौर पर डिस्कस किया जा रहा है। इस वक्त हॉट टॉपिक कराची बना हुआ है, क्योंकि कराची अब हमारा पाकिस्तान का इकोनॉमी हब है, मगर उसकी रिसेंट कंडीशन देखें तो बड़ा ही शदीद अफसोस होता है। पूरा कराची डूब गया हुआ है, लोगों की गाड़ियां डूबी हुई हैं, घरों के अंदर पानी चला गया है। और कराची के जो इस वक्त मौसम की सूरत हाल है, वहाँ पर कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 28 और अगर ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ भी जाता है तो मैक्सिमम 31 डिग्री तक जा सकता है। और अभी कराची की जो मैंने रिसेंट सिचुएशन भी चेक की है, सारा दिन क्लाउडी तो रहेगा, मगर शाम 5 बजे के बाद कह रहे हैं कि दोबारा से शदीद किस्म की बारिश हो सकती है। तो अल्लाह ताला से हम दुआ कर सकते हैं कि कराची में बरसने वाली बारिश उनके लिए रहमत ही बने, मज़ीद ज़हमत ना बने। कराची का मौसम आपके साथ शेयर किया। अब हम शेयर करेंगे आपके साथ शहर पेशावर का मौसम। तो पेशावर की सिचुएशन इस वक्त ताज़ा तरीन ये है कि वहाँ पर कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 26 और ज़्यादा से ज़्यादा 38 डिग्री तक हो सकता है। पेशावर का मौसम वैसे तो फ्लक्चुएट नहीं कर रहा था, मगर आज की जो रिसेंट कंडीशन है उससे देख के अंदाज़ा हो रहा है कि पेशावर में भी अब गर्मी हमें शदीद होती हुई नज़र आ रही है। अब कोयटा का रुख कर लेते हैं। तो कोयटा में इस वक्त जो मौसम की सूरत हाल है, वहाँ पर कम से कम दर्जा हरारत रहेगा 22 और ज़्यादा से ज़्यादा 36 डिग्री हो सकता है। अभी बहुत सारे
ایسے ایریاز ہیں جہاں پر بہت سارے ایسے شہر ہیں جہاں پر سورج کافی آب و تاب کے ساتھ چمکے گا. بہت سارے ایسے شہر ہیں جہاں پر سورج کی اور بادلوں کی آنکھ مچولی جاری رہے گی. مگر کوئٹہ کے اندر کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر بھی شام میں ہو سکتا ہے کہ قدرے موسم بہتر ہو سکے, مگر ابھی سے لے کے شام 5 بجے یا 4 بجے تک موسم کی ریسنٹ کنڈیشن یہی رہے گی کہ سخت اور کڑی دھوپ آپ کو نظر آئے گی. پشاور بھی سیم ٹو سیم اس وقت چل رہا ہے. بیچاری ساس ہی بدنام کیوں ہے؟ آپ کے شادی شدہ رشتے میں ہو سکتا ہے کہیں پر آپ کے دماغ کی خرابی ہو, یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ گھر میں موجود دیگر افراد آپ کے رشتے پر اثر انداز ہو رہے ہیں. تو بیچاری ہر معاملے میں ساس ہی بدنام کیوں ہیں؟ وہ تمام ساسیں جو اس وقت مجھے دیکھ رہی ہیں, تمام بہویں جو مجھے دیکھ رہی ہیں, وہ بھی ہم سے بات کر سکتی ہیں اور بتا سکتی ہیں اپنا ایکسپیرینس کہ واقعی ان کی ساس اچھی ہے, بری ہے, یا پھر بہو کے دماغ کی خرابی ہے. تو آپ ہمارے ساتھ فون پہ ضرور شیئر کیجیے اپنا ایکسپیرینس. اور اس وقت چونکہ گھریلو جھگڑوں کی بات ہو رہی ہے اور بیچاری ساس کو بدنام کرنے کی کوشش بھی کی جا رہی ہے, تو ہم آج کوشش کریں گے کہ پتہ چل سکے, حقیقت سے پردہ اٹھانے کی کوشش کریں گے کہ کیا واقعی ساس اتنی بری ہوتی ہے یا پھر ہم نے اس کو اتنا برا بنا دیا ہوا ہے. تو چلیے اس سارے معاملے پر بات کرنے کے لیے آج ہمیشہ کی طرح ہماری بہت ہی پیاری, بہت ہی فیورٹ مسز خان میچ میکر ہمارے ساتھ کراچی سے موجود ہوں گی. مسز خان, آپ کو ہم ویلکم کریں گے صبح سویرے پاکستان میں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہماری ماہر نفسیات اسلام آباد اسٹوڈیو سے بڑی پرفیکٹ جوڑی بیٹھتی ہے جب مسز خان ہو اور پھر اسلام آباد سے نوشابہ منان ہمارے ساتھ ہوں, تو یہ بڑی زبردست قسم کی جوڑی ہوتی ہے. ہم اس جوڑی کو مس نہیں کرنا چاہتے. نوشابہ, آپ کو بھی ویلکم کریں گے اور کچھ ہی دیر میں ایک پیاری سی ساس بھی ہمارے ساتھ موجود ہوں گی, تو ان سے بھی بات کریں گے کہ کیا واقعی ساس اتنی بری ہوتی ہے. میری خود شادی شدہ زندگی ہے تو میں بھی کوشش کروں گی درمیان میں کہیں نہ کہیں آپ کے ساتھ اپنا ایکسپیرینس بھی شیئر کروں. مگر اس وقت ہم سٹارٹ کرتے ہیں مسز خان سے. مسز خان, شادی ہوتی ہے تو سب سے زیادہ لڑکی کو جو فکر ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے, ہائے اللہ میری ساس کیسی ہوگی. یہ ساس بیچاری اتنی بری کیوں ہے, یا اس کو بدنام کیوں کیا جاتا ہے اتنا؟ دیکھیں, اب آج کل کی ساسیں اتنی بری نہیں ہیں. وہ تو بیچاری لے کر جا رہی ہوتی ہیں کہ چلو بھائی شاپنگ کرو, اپنی بری کی چیزیں خود لو, اپنا جوڑا خود چوز کرو, شوز وغیرہ یہ وہ تو سب کچھ ہاتھ میں دے دیتے ہیں کہ اپنی مرضی کی چیزیں لے لو. اب یہ ساس بری کیوں ہوتی ہے مجھے تو سمجھ میں نہیں آتا. دیکھیں, لڑکیوں کو بھی چاہیے کہ وہ تھوڑا سا صبر کریں اور تھوڑا سا پیشنس رکھیں اور تھوڑا سا سمجھے سوچے کہ اس ساس نے جو 40-50 سال پہلے ایک گھر بنایا, تنکا جوڑ کر اس کو سیٹ کیا, سب کچھ کیا, تم کیا بس 2 دن میں جا کر کیا وہ محل کو گرا دو گی؟ جو اس میں چیزیں سیٹ کی ہوئی ہیں اس کو تم الٹ پلٹ کرو گی تو اس کو فیل ہوگا کہ نہیں؟ تھوڑا سا صبر کرو, تھوڑا سا دیکھو کیسے طور طریقے ہیں, اس میں تم بھی مل جاؤ, اس میں تم بھی ایڈجسٹ اپنے آپ کو کرنا شروع کرو, اسی گھر کو ایک جنت بنانا شروع کرو, جی میں جی ملانا شروع کرو ساس کے ساتھ, اور جی میں جی ملا کر اس کا دل جیت کر پھر جو کچھ مرضی کرتی رہو. کم از کم جی امی جی ذرا پاؤں دبا دو, ذرا کھانا کھلا دو کچن میں جا کر, تو دیکھو کیوں نہیں مانے گی ساس. ایسی ساسیں کیوں ظالم ہوں گی؟ آپ ذرا ان سے پیار تو کریں, آپ دیکھیں تو صحیح وہ کتنی پگھل جائیں گی. عورت آخر عورت ہے, ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کو پیار دیا جائے. پیار اور طریقے سے بات بنوا لو گے نا تو مان جاؤ گے. ماتھے پہ تیور چڑھا کر میری ساس یوں تو میں نے یوں کہا تو اس نے تو مانا نہیں. ویسے بعض ساسیں بڑی سٹبن بھی ہوتی ہیں. اٹس ویری ٹرو. میں نے دیکھا ہے کہ اتنی سٹبن ہوتی ہیں کہ یہ ہمارا گھر ہے, یہ ہمارا گھر ہے, تمہاری ہمت کیسے ہوئی تم نے یہ چیز ادھر سے ادھر کی؟ تم میں ہمت کیسی ہوئی کہ تم نے یہ چیز اتنی سی جگہ اپنی اور آکیوپائی کر لی باہر اور اپنی چیزیں رکھ دی, اپنا تھوڑا سا سامان یا تھوڑا سا ایکسٹینشن بنا لیا کہ تمہاری فرینڈز آئیں تو بھئی اپنا الگ تھوڑا سا انسان کو پرائیویسی چاہیے ہوتی ہے کہ اس کی فرینڈز آئیں تو سارا پورا کنبہ ڈرائنگ روم میں تو نہیں آ کر جم جائے, ان کے ساتھ بیٹھ جائے لٹک کر, بچے بھی بیٹھ رہے ہیں اور سب کچھ. تھوڑی سی اپنی پرائیویسی چاہتی ہیں, اپنا سیٹ کر لیتی ہیں. یہ دونوں چیزیں جو آپ نے بتائی ہیں نا یہ بالکل صحیح ہیں اور موسٹلی گھروں میں ہمیں یہ دونوں چیزیں نظر آتی ہیں نوشابہ. مگر جس طرح سے میں نے مسز خان سے بات کی, نوشابہ یہ کیوں ہوتا ہے؟ لڑکی کی شادی ہونے والی ہوتی ہے, وہ کہتی ہے ہائے میری ساس کیسے ہوگی, اور ساس پتہ کیا سوچتی ہے؟ بیٹے کی دھوم دھام سے شادی کرنے کا تو سوچتی ہے, مگر وہ ساتھ ساتھ یہ بھی سوچتی ہے ہائے میرا بیٹا پرایا ہو جائے گا. یہ عورت کے ساتھ سائیکالوجی اتنی متضاد کیوں ہے؟
जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया सरवत आपके मदु करने का। मिसेस खान हमारी बड़ी मोहतरम, इनका जो तजर्बा है ज़ाहिर है। मैं आपको एक चीज़ तो बताऊंगी कि देखें, एक जनरेशन गैप को समझने की ज़रूरत है। वो सास भी कभी बहू थी, मुझे याद आ रही है, पता नहीं क्या था वो, कोई स्टेटमेंट थी या चलती है अक्सर कि आप भी किसी उस रोल में कभी रह चुके होते हैं। ये रोल्स है ना जो वो प्ले कर रहे होते हैं। एक जनरेशन का फ़र्क समझना बहुत ज़रूरी है। मिसेस खान ने भी थोड़ी देर पहले कहा कि आजकल की सासें बड़ी अच्छी हैं। आजकल की सासें, जो जनरेशन अगर आप देखें ना कि जो 70s के बाद थी, वो भी अब मदर इन लॉ की तरफ जा रही है। 30-31 की एज में सासें बन रही है, लेकिन उनका एक्सपोजर और था बनिस्बत वो सासें जो 40s की या 50s की दिहाई में थी। वो जो 50s वाली सासें हैं ना, उनके लिए बिल्कुल एक डिफरेंट है, क्योंकि वो सिनेरियो वो था कि उन्होंने एक बिल्कुल एक हिस्ट्री देखी थी। उन्होंने अपनी जो मदर इन लॉ है उनके साथ असल में जो कंट्रोलिंग बिहेवियर है ना, आपको ये समझने की जरूरत है कि अब जो बच्चे हैं उनमें अवेयरनेस है, उनका एक डिफरेंट, आपका गैप भी एक कल्चरल आ गया, आपका जनरेशन गैप। तो जो कंट्रोल करने का बिहेवियर है, जैसे माए ने बच्चों को, तो बेटों को खासकर मैंने देखा है कि उनको ये होता है कि बच्चों को कंट्रोल कर दें। हम ये उनको जो फलने फूलने की ना, आपने लीडर्स क्या बनाने हैं, आपने तो गुलाम बनाने हैं। फिर वो आप एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं जो गुलाम आपने बच्चों की शक्ल में बनाए हैं, लेकिन जब बीवियां आए तो वो उनकी गुलाम बन जाए। फिर ऐसा नहीं होता, फिर वो जोरू के गुलाम भी बनते हैं जब आपने ट्रेनिंग ही उनको गुलामी की दी होती है। मेरे ख्याल में बच्चों को रिस्पेक्ट देने की ज़रूरत है, उनको ये कॉन्फिडेंस, उनको एक फ़र्क पता होना चाहिए कि माँ का एक अपनी जगह है और जो बीवी है वो उसकी जगह। इसमें जो लड़का जो रोल प्ले कर रहा होता है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट। तो जो सासें होती हैं उनका ये होता है कि एक वर्ड होता है स्कैमा, लाइक फिक्स्ड आपके स्कैमाज होते हैं या फिक्स्ड बिलीव्स होते हैं। जैसे सास का एक स्कैमा है कि मेरी जो बहू आएगी वो बिल्कुल वैसे ही करेगी। वो अपना रिकॉल कर रही होती है पास्ट कि मेरी पहले दिन में आई थी तो मेरी सास ने मेरे साथ ये किया था, और वो एक्सपेक्टेशंस, हाँ वो एक्सपेक्टेशंस वो जो बहू आ रही होती है उसके साथ भी उसकी रख रही होती है कि वो आएगी तो वो भी मेरे साथ वो ही करेगी। लेकिन आप ये तो देखें कि उस वक्त के माहौल और जनरेशन में और आजकल के बच्चों के अंदर वो कितना एक गैप है। ऐसा नहीं है कि बच्चियां आजकल की इज्जत नहीं करती, हो सकता है कि वो उनके जो जेस्चर्स हैं वो सेम ना हो जैसे पहले सास के बहू के वक्त थे। इस चीज की अच्छा हाँ अनुषा भाई, ये तो इसमें ये होता है कि जो माएँ रोल प्ले करती हैं, जो बच्चियों की माएँ हैं, कि वो अपनी बेटियों को थोड़ी बहुत ये जरूर दें कि जो रिस्पेक्ट लेवल है एज ए ह्यूमन, आप अपनी जो मदर इन लॉ है हाँ बिल्कुल कंट्रोल करने वाली बात है ना कि मेरा मसाले का डब्बा इधर पड़ा हुआ था या मेरी सबसे ज्यादा मसला आपका मसालों पे होता है। मेरे मसाले यहाँ पड़े हुए थे, मैंने चकना बेलना यहाँ पे रख दिया था, मेरी चीजें यहाँ पे पड़ी हुई थी। हाँ ये चीज होती है। अच्छा निशा भाई, ये सारे मामले में जो रिश्ता होता है सास बहू का, इसमें आपके हस्बैंड का या सास के बेटे का बड़ा रोल होता है। वो एक ब्रिज बना हुआ होता है उन दोनों औरतों के बीच, मगर वो ब्रिज इतना कामयाब नहीं हो पाता। हम अक्सर देखते हैं कि ये झगड़ा आपका चलता रहता है, सास बहू का किसी ना किसी मामले पे नोक-झोंक होती है। चलिए आप लोगों से तो बात होती रहेगी, मगर हमारे साथ सेट पे एक सास भी मौजूद है, मिसेस बिलाल। आपको मिसेस बिलाल हम वेलकम करेंगे, क्योंकि एक सास है वो, तो ज़रा इनका एक्सपीरियंस भी पूछ लेते हैं, इनसे भी इस रिश्ते की नज़ाकत के हवाले से बात करते हैं। अच्छा मिसेस बिलाल, मुझे ये बताएं, आप खुद एक सास हैं और बहू के साथ आपका ताल्लुक कैसा है? अगर देखा जाए तो अगर बहू ना समझे बेटी कहा जाए तो मैं कहती हूँ उसमें कभी कोई परेशानी नहीं आएगी। अच्छा। बहू तो कहना ही नहीं चाहिए ना, क्योंकि आने वाली को पता होता है कि मैं बहू हूँ इस घर की। लेकिन जब उसे बहू का रिश्ता दे दिया जाएगा तो वो फिर ज़ाहिरी बात है नोक-झोंक तो उसी दिन से शुरू हो जाएगी। उसे ये कह दिया जाए कि बेटा हमारी तो बेटियाँ चली गई अपने घर, आप बेटी बन के इस घर में आई, अब तमाम जिम्मेदारियाँ तमाम चीज़ें आपकी हैं। और जब हम उससे हाथ पे परहेज़ करेंगे, उसको बिल्कुल सेट पे रखेंगे, तो वो इन चीज़ों को फील करेगी और वहीं से ख़राबी शुरू हो जाएगी। आज तक मेरा ख्याल करता है कि मेरी बहू ने तो मुझे कभी, बहू नाम तो यही दिया जाएगा, लेकिन मेरी बेटी इकरा, उसने कभी मुझे ये नहीं कहा कि अम्मी आप मेरी फ़लानी दोस्त फ़लानी कज़न, वो यही कहती हैं कि मुझे तो ऐसा लग रहा है इकरा तुम एक घर छोड़ के दूसरे घर में शिफ्ट हुई हो। हाँ, बेटियों का वैसे भी यही होता है कि आप अपना घर छोड़ के किसी दूसरे घर में जाते हैं और फिर हकीकी घर आपका, आपके सास का, आपके शौहर का घर ही आपका बिल्कुल। और जब बेटे के साथ आप ये इस तरह के डिस्कस करोगे, इसने ये नहीं किया, इसने वो नहीं किया, इसको ये तमीज़ नहीं है, ये देखो ढस की, भाई अगर तुम्हें नज़र आ रही तो तुम खुद साफ कर दो, उसको मत जाहिर करो। नहीं, आपका अपनी बहू के साथ ताल्लुक बहुत अच्छा? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी है। मैं कितना टाइम हो गया बहू घर लाए हुए?
6-7 साल हो गए। माशाल्लाह माशाल्लाह, इतनी देर में तो लाइजॉन बन ही जाता है भाई। लेकिन और मैं कहती हूँ मिसेस खान, लड़कों के जो आजकल बाल गिर रहे हैं ना सर से, उसके सबसे बड़ी वजह ये है कि घर की टेंशन जो है ना बीवी की और माँ की, उसकी वजह से गिर रहे हैं। बड़ी अच्छी बात इन्होंने की मिसेस बिलाल ने। लेकिन मिसेस खान, हम देखते हैं कि सास बहू का ताल्लुक कितना भी अच्छा हो, अगर सास आपको बेटी की हैसियत से कुछ समझाने की कोशिश करती है या किसी चीज़ से रोकती है, तो बहू कहती हाय इसने मुझे रोक दिया, वाकई सास है मेरी ये। आपकी माँ उसी चीज़ से रोकेगी, आपको इतना बुरा नहीं लगता, सास रोकेगी तो आपको बड़ा बुरा लग रहा होता है। हाँ, ये है कि आजकल की लड़कियां इंटरफेरेंस बिल्कुल नहीं चाहती, बिल्कुल नहीं चाहती। ये बड़ी गलत बात है। हाँ। हमने तो अपनी सास से सारी चीज़ें सीखी। हम तो पढ़ते पढ़ते बीए का, उस ज़माने में बीए किया बस और शादी हो गई जल्दी से। 3rd ईयर में पहुंची नहीं, जल्दी जल्दी लड़का ढूंढा, बीए किया भी नहीं और चलो भाई अपने घर में रुखसत। कहाँ हांडी रोटी का तो हमें टाइम ही नहीं मिलता था, और माँ बाप के घर में थोड़े लाडले थे, तो कभी प्याज को हाथ ही नहीं लगाए कि बदबू आएगी हाथ में से लहसुन प्याज को। खैर, इंटरफेरेंस नहीं चाहती। और मेरे दिमाग में एक बड़ी अच्छी बात आई थी। हाँ, अब ये होता है कि अब लड़की जो है चाहती है मैं थोड़ा सा अपना यूं कर लूँ। भाई हर एक बच्ची का दिल होता है तो करने दो, लेकिन क्या होता है कि जो नंदे जो उस घर में रहकर गई हुई होती है, उनकी अभी तक इतनी डोमिनेशन होती है कि वो आकर इधर से यूं चीज पटा, यहाँ क्या आपने दुखती हुई रग पकड़ ली, कर दिया, आपने दुखती हुई रग पकड़ ली। फिर उस घर को अपना घर समझती है। भाई जाओ, तुम्हारे घर में तुम्हें बया दिया, तुम जाओ उस घर को अपने समझो। और उसको वो नंदे आकर वो अपना यहाँ सोफा सेट यूं था तो ये बेडरूम सेट यूं था, तो ये किचन में यहाँ पे चीजें पड़ी हुई थी, ये देखिए उधर क्यों रख दी, ये सोफा बैग्स ऐसे लगे हुए थे, ये सोफे जरा से टेढ़े रख दिए, ये सीधे क्यों लगे हुए थे, दीवार के साथ क्यों इनको जरा स्लाइटली टेढ़ा क्यों कर दिया। वो अपने स्टाइल से नया स्टाइल जरा सा उनको बिखेर कर तरीके से रखना चाहती है। वो अपने ओल्ड फैशन तरीकों से फिर उस घर को फैला देती है। तो बताओ बहू कितनी चिढ़ेगी। अब ये मेरा कहाँ से घर रहा, ये तो उन्हीं नंदों का घर रहा। मिसेस खान, मैं आपकी बात से डोमिनेट कर रही है। टोटल एग्री हूँ कि अगर सास बहू का ताल्लुक हो भी बहुत अच्छा, माँ और बेटी जैसे ताल्लुक, तो नंदे आके वहाँ पे ऐसा मामला मचा देती है। मेरी बेटी ने बहुत अच्छा किया है, बहुत अच्छा किया। जबकि बहू उनकी इतनी वाइज है, इतनी अक्लमंद है, उसकी बात नहीं सुनेगी। वो बेटी आकर झमेला बचाकर वो पाँव पर रख के सोफों पे बैठकर खा रही पी रही होगी। वो बहू जिसने साफ किया, जिसने जरा अच्छा बनाया, वो जल जल कुड़ अपने कमरे में रो रही होगी। यहाँ से आकर वो फिर वो कहेगी ना, नंदों वाला मामला है ना, सफाई की, मैंने सुथराई की। ये जो नंदों वाला मामला है, हमारा घर है, हमारा भी हिस्सा है, हम भी इस घर के मालिक हैं। अच्छा, नंदे जो है ना, उनका बड़ा रोल होता है आपके घर के अंदर। वो 24 घंटे, उनकी शादी भी हो जाती है ना, तो वो अपनी माँ के साथ, यानी बहू की सास जो है उसके साथ 24 घंटे फोन पे रहती है। अम्मा उसने ये क्यों कर दिया, अम्मा ये क्यों किया, अम्मा आप ऐसे क्यों, अम्मा आप किचन में क्यों जाती हैं, अम्मा उसको किचन में भेजा करें। ये वो मसले हैं जो बेचारी सास अच्छी भी रहना चाहिए ना, बुरी बन जाती है उसमें। लड़की भी अपनी माँ से कह रही होती है, और वहाँ से बच्चियां भी बस पॉइजन कर रही होती है, अपनी माँ के कान भर रही होती है। यहाँ से आके आपका रिश्ता खराब होना शुरू होता है। अपने घर को देखो। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। मैं नुशाबा आपकी तरफ आती हूँ, मेरे साथ एक कॉलर भी मौजूद है, मैं चाह रही हूँ साथ साथ उनसे बात करें। रिदा हमारे साथ मौजूद है, उनसे बात कर लेते हैं। जी रिदा, बात कीजिए। आप सबको मेरे से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम, बात कीजिए। वालेकुम अस्सलाम। जी मैडम, मैंने ये बताना था कि मेरी सास है और मेरी जेठानियाँ हैं, और मेरे जो शौहर हैं वो मेरी बात नहीं मानते। 6-7 साल हो गए हमारी शादी को, वो उनकी बात ही मानते हैं, मेरी कभी नहीं उन्होंने मानी। रिदा, क्या करना चाहिए? रिदा, आपके जो शौहर हैं, रिदा मुझे ये बताएं, आपके शौहर अपनी माँ की ज्यादा बात मानते हैं या जेठानियों की ज्यादा घर में चलती है? जेठानियों की चलती है ज्यादा, उनके भाइयों की ज्यादा चलती है। आपके शौहर आपकी नहीं बात सुनते? नहीं, मेरी बहुत कम सुनते हैं। तो और हम 2 बहन एक घर में शादीशुदा थी, तो छोटी बहन जो थी उसको उन्होंने तलाक दिलवा दी है, अपनी मनवा के ना उसको तलाक दिलवा दिया। अब मेरे पीछे पड़े हुए हैं कि इसको भी हम घर से निकाल दें।
اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہت ساری آسانیاں پیدا کرے ردا، فکر نہ کریں، انشاءاللہ ہم سب کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ اسی طرح سے آپ کا گھر ہنستا بستا رکھے اور اسی طرح سے آپ اپنے گھر میں خوش رہیں گے. دیکھیں نوشابہ، یہ بھی معاملات ہوتے ہیں، ایک تو نندیں، دوسرا آپ کے گھر میں پہلے سے جو عورت بیٹھی ہوئی تھی نا جٹھانی کی شکل میں، وہ آپ کے لیے بھی زہر ثابت ہو رہی ہوتی ہے. یہ حقیقت ہے. میں آپ کو بتاؤں، بالکل میں آپ کو بتاتی ہوں. دیکھیں مسز خان اپنا ایکسپیرینس انہوں نے شو کیا ہے اور بتایا، لیکن میں تھوڑا سا اس کو، آپ نفسیات کی جب آپ بات کرتے ہیں تو ہمیں تھوڑی نفسیات سمجھنے کی ضرورت ہے تاکہ کسی حل کے اوپر بھی ہم آئیں. مائیں اپنی بیٹیوں کی تربیت یا ماڈلنگ کر رہی ہوتی ہیں نا، ان کی پرسنالٹی ٹریٹس ان کے خون کے اندر ہی بیٹیاں لے کر آ جاتی ہیں. جیسی ساس نہیں ہے، وہ ماں نے اپنی بیٹیوں کی تربیت، نندے بھی تو بیٹیاں ہیں نا، انہوں نے وہ تربیت دیکھی ہے ماں کی کہ وہ اپنی ساس کے ساتھ کیسا ایٹیٹیوڈ، وہی لے کر وہ دوسرے گھر میں وہ بیماری، میں اس کو تو بیماری سمجھتی ہوں، جو یہ عادات بھی ہوتی ہیں، یہ غلط یا نیگیٹو اپروچ یا یہ جو اس طرح کی ایگریسو اپروچ ہے، یہ بھی ایک بیماری ہے جو آپ نے آگے ایک پوری نسل آپ نے آگے برباد کر دی اور آپ نے بھیج دی اپنی بیٹیوں کو پوائزن ان کے برین کو کر کے، اور ایک اسکیماز ان کے فکس جو کہ ہمارے پاس آتے ہیں، آپ یقین کریں نکالنے مشکل ہو جاتے ہیں، گھر برباد ہو جاتے ہیں، لیکن یہ اپنی سوچ کا زاویہ بدلتی نہیں ہے. اور پھر وہ بچی، آپ یہ نہیں سمجھ سکتے کہ جو لڑکی کے اوپر، میں تھوڑے سے، میری ایمپتھی کا ورڈ میں نے لاسٹ ٹائم بھی یوز کیا تھا، تھوڑی سی مجھے زیادہ، کیونکہ وہ بچی اپنے ماں باپ کا گھر چھوڑ کر آئی ہے. آپ کے ساتھ اس کے لیے سیٹلمنٹ ہونے کا اس کو تھوڑا وقت دیں. اس نے آتے ہی ایک نیا فزیکل چینجز بچی میں آنی ہے، اس نے بچے کو بھی پیدا کرنا ہے. وہ ایک نفسیاتی دباؤ کے اندر بھی اور ایک فزیکل دباؤ کے اندر بھی ہے. ہمارے ہاں فزیکل دباؤ سمجھا نہیں جاتا کہ ایک ماں بننے کا پروسیس کتنا مشکل ہے. آپ اس پروسیس کے دوران جس وقت اس نے بچے کو لے کر آنا ہے، آپ نے اس کو ایک جنگ میں ڈال دیا ہے کہ وہ نندوں کو بھی ٹریٹ کرے گی، وہ ہسبینڈ کی، اور آج کل کے لڑکے ان کی جو فرمائشیں ہیں، ان کی جو ڈیمانڈز ہیں، ان کو بھی اس نے پورا کرنا ہے. اپنے آپ کو رکھے، آپ وہ سمجھے. اور اس کے بعد ساس صاحبہ کے کہ یہ کہ آپ نے یہ مسالہ میں نے ادھر رکھا تھا تو آپ نے بھی یہی مسالے ڈالنے ہیں کھانے میں، کیونکہ میری یہ آپ کیا بات کرتے ہیں. اگر جدھر ابھی تو کھانے بھی ٹرینڈ بدل رہے ہیں، لڑکوں کے ٹیسٹ بھی بدل رہے ہیں، لیکن آپ یہ چاہتے ہیں کہ جو آپ کے گھر میں کام ہو، آپ کی بہو جیسا ڈریس اپ ہو وہ ویسے ہی ہو جیسے آپ کرتے ہیں. دیکھیں یہ زبردستی نہیں ہو سکتا. اگر تو کوئی بچی ایسا چاہتی ہے، وہ اتنی امپریس ہو گئی ہے اپنی مدر ان لا کی شخصیت سے، آپ اس بچے کو انفلوئنس کرتے ہیں، میں آپ کو بتاؤں نوشابہ، تو وہ خود آپ کی عادت اڈاپٹ کریں گے. آپ کو میں ایک بات بتاؤں کہ اگر ساس اور بہو کا رشتہ اتنا خوبصورت ہوتا ہے، اگر وہ صرف ساس اور بہو کے درمیان رہے، اس درمیان میں اتنے رشتے آ جاتے ہیں، آپ کی نندیں آ جاتی ہیں جو سارا دن ماں سے فون پہ بات کرتی ہیں اور الٹی سیدھی باتیں پڑھاتی ہیں. اس کے بعد آپ کی خالہ ساس آ جاتی ہے، آپ کی پھوپھی ساس آ جاتی ہے، اتنی ساسیں آپ کی انوالو ہو جاتی ہیں جس کی وجہ سے آپ کو بڑے مسائل ہوتے ہیں. مسز بلال، آپ کا جھگڑا ایسا نہیں ہو سکتا کہ 6-7 سال ہو جائیں آپ بہو لائے ہوئے اور جھگڑا نہ ہوا ہو. جھگڑا کن باتوں پر ہوتا ہے؟ اور گھر کے اندر ویسے تو بہت سارے لوگ ساس اور بہو کے کان، ادھر سے بہو کی طرف سے فیملی سے کان بھر رہے ہوتے ہیں، پھر ساس بیچاری کی اس کی اپنی بیٹیاں کان بھر رہی ہوتی ہیں، یا پھر اس کی بہنیں کان بھر رہی ہوتی ہیں. تو ساس ہی اس قدر بدنام کیوں اس گھر میں بیٹھی ہوئی؟ بدنام کروایا جاتا ہے. فیملی میں جیسی بات ابھی انہوں نے کی ہے کہ دیکھیں جٹھانی میری ہے، اب ایشو کہاں سے آ رہا ہے کہ جٹھانی کا، نند کہاں سے ایشو آ رہا ہے نند کا. اس کو آپ نے کیوں اپنے سر پہ اتنا برڈن لے لیا ہے؟ اس کو بیٹھ کے اس کا کوئی حل نکالیں، اپنے ہسبینڈ سے بات کریں کہ دیکھو اس طرح سے میری نند نے اس طرح کیا ہے، اس طرح میری جٹھانی کیا. وہ شکایت کے زمرے میں تو آ جائے گا، لیکن کیا ایک دفعہ ہی بات ہوگی، اس کے بعد وہ ہم لوگوں نے ایک ساتھ رہنا ہے، الگ الگ نہیں رہنا. یا تو ہم نے کبھی ملنا نہیں ہے. یہ رشتہ بڑا مضبوط ہوتا ہے، بڑا پیارا رشتہ ہوتا ہے، لیکن اتنا ہی نازک بھی ہوتا ہے. نازک ہوتا ہے بہت. اس میں تو جتنی پیار محبت سے وقت اور اچھے طریقے سے رہا جائے، میں کہتی ہوں سوال ہی نہیں پیدا ہوتا لڑائی کا. اور لڑائی تو وہاں ہوتی ہے کہ جہاں پہ میرا خیال کہتا ہے کہ پھر تعلیم کی کمی ہوتی ہے. اچھا نہیں مسز بلال، مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا جھگڑا کبھی تو ہوا ہوگا، بہو جب نئی نئی گھر میں آتی ہے تو انسان اس چیز کو ابزارب نہیں کر پا رہا ہوتا. اچھا نئی وہ آتی ہے، وہ اپنی مرضی سے چینجنگز کر رہی ہوتی ہے، پھر بیٹا آپ کا زیادہ وقت اپنی بیگم کو دے رہا ہوتا ہے، تو جھگڑا آپ کا کس بات پہ ہوتا تھا؟ دراصل بیٹا مجھے عادت تھی کہ مجھے کھانے کا بڑا وہ تھا کہ میں خود اپنے ہاتھ سے بناؤں. ٹھیک ہے، لیکن اس نے مجھے دیکھا بناتے ہوئے کہ امی یہ چیز اس طرح بناتی ہیں، اس طرح بناتی ہیں، وہ بھی کرتی تھی، دیکھتی تھی، تو اس طریقے سے وہ لے کے چلتی تھی کچن کو. اور مجھے اس کی میں گند نہیں برداشت کر سکتی تھی کچن میں. گند پھیلاتی تھی؟
यानी कि वो चीज़ को वो नोट करती थी, वो सब मेरी बहनों ने कहा था, वो खालाएं फिर आ जाती ना कि नजमा जो है ना वो ये बर्दाश्त नहीं कर ठीक है। सकती किचन में गंद, क्योंकि मेरी बहनें और खाना पकाती, मैं कहती चलो निकलो भाई मेरे किचन से तुमने गंद डाला। हाँ, ये वो चीजें खाना तो होती बड़ी हैं, जल्दी वो बन लोग होते जाएगा। हैं जो आपका रिश्ता खराब करते हैं। इस वक्त दुबई से हमारे साथ कॉलर मौजूद है, मुरीद, उनसे बात करते हैं। जी मुरीद, बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बात कीजिए। जी जी, ये जो आप लोग थोड़ा 7 और 9 का बता रहे हैं ना, जी। इनसे सब मेन मसला पैसे का होता है। अच्छा, वो कैसे, आप कैसे समझते हैं कि मेन मसला ये होता है? ऐसी बात। ये क्योंकि हम अभी दुबई में कमा रहे हैं, हम इधर सुन रहे हैं बातें, सब हम एक रूम में रहते हैं, दोस्त को कहते इस्लामाबाद का है, कोई पिंडी का है, कोई किस तरीके का है, लेकिन इनके जी जी जी, बात कीजिए, हम सुन रहे हैं। मुरीद, आप सुन सकते हैं तो बात कीजिए। जी जी, सुन रहे हैं हम लोग। जी, बात कीजिए। ये सब मसला पैसे का होता है। अच्छा, जब पैसा आदमी ठीक शादी है। नहीं करता ना, लड़का, वो पैसा थैंक यू सो मच मुरीद, आपने हमें कॉल की। ये तो एक भाई नया एंगल निकाल दिया सास बहू के रिश्ते में। मिसेस खान के सारा मसला ही पैसे का होता है। यहाँ पे सास बहू के रिश्ते में अब पैसा मैं कहाँ एक से आ बात गया? जरूर नहीं, देखें, बिल्कुल पैसा आ गया। अगर आप 2-3 बच्चे देखेंगे, बेटे हैं अगर आपके, जस्ट अ मिनट, आप देखेंगे एक बेटा बहुत कमा रहा है और खूब कमा रहा है, तो आपका रुझान उस बेटे और बहू की तरफ ज्यादा होगा। आप उस बहू से भी ज्यादा पोलाइट होंगे, आप उनके बच्चों को भी ज्यादा प्यार करेंगे, क्योंकि वो पैसे वाले हैं, आपको थोड़ा पैसा ज्यादा देते हैं। एक बच्चा जो आपका कमतर है और उसकी बहू कमतर है, आप उससे ज्यादा काम करवाएंगी। मिसेस आप खान, उसको जिसका जरा बेटा एक हकारत हो से वो क्या देखेंगी। करे? उसको मिसेस बच्चा- खान, जिसका बेटा एक हो और इतने ज्यादा पैसे ना कमाता हो, वो क्या करे? नहीं, वो अगर एक होगा तो फिर सारी झोली माँ की उधर ही खुलेगी, लेकिन जो जरा ज्यादा कमाने वाला है उसके ऊपर ज्यादा निछावर होगी माँ, उसे ताकि एक्सट्रैक्ट करे। और एक्सट्रैक्ट करके फिर ये भी कई घरों में होता है कि उसे चुपचाप एक्सट्रैक्ट करके फिर छोटे की झोली भर दी जाती है। बात जगह ये भी ठीक होता है, है बहुत। ठीक है। तो वो ये होता है कि वो बड़ा बेटा जो कमा रहा होता है वो हाँ। बड़ा एग्रेसिव होता है, माँ तू तो मुझसे लेकर उसी को भर रही है, वहां पे लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं। सही है। अच्छा, मेरे वहाँ पास पे लास्ट 1 मियाँ मिनट है बीवी लड़ मिसेस रहे खान, होते हैं। वक्त का बिल्कुल अंदाजा नहीं हुआ। नुशावा, मेरे पास लास्ट 1 मिनट है। कोई ऐसा मैसेज जो आप वाकई खवातीन और खासतौर पे सास बहू की साइकी को देखते हुए देना चाहें? देखिए, सिर्फ मैं यही कहूँगी कि आप ये जो मामलात हैं अभी हमारी सोसाइटी को लेकर चल रहे हैं कि बच्चियाँ पहले जैसे सासें आग लगा रही हैं और बच्चियाँ अपने आप को जला रही हैं। हमारे पास इस ज़माने में भी ऐसी स्टोन एज किस्म की बच्चियाँ और सासों की ट्रीटमेंट है कि वो बच्चियों के हाथ टूटे हुए हमारे पास आते हैं। रिसेंट मेरे पास केस था जिसमें सास उसको कहती है कि मैं टूटे हुए हाथ से, जो मेरा टूट गया अगर हाथ, तो मैं बर्तन धोती थी, तुमको धोने पड़ेंगे क्योंकि मैंने धोए थे। देखिए, एक चीज़ है कि एम्पैथी, प्लीज़ इंसान अपनी बेटियों की तरह लड़कियों को भी ये चाहिए कि वो जनरेशन का गैप समझते हुए कि उनके वक्त में क्या चीज़ें थी, ये गिव एंड टेक होता है। रिस्पेक्ट एक ऐसी चीज़ है, इज्जत जो आप अपनी औलाद को सिखाएं दूसरों की करना। वो सास नहीं है, वो कोई किसी की भी सास है, किसी की भी माँ है। मेरे ख्याल में बच्चियों को बड़ों की इज्जत करने की जो तरबियत दी जाती है वो आगे जाकर उसका ख्याल भी रखती हैं। थैंक यू सो मच नुशाबा मिनान, आप हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से मौजूद थे। मिसेस खान, आपका भी बेहद शुक्रिया कि आपने अपना वक्त निकाला। एंड थैंक यू सो मच मिसेस बिलाल कि आपने अपने ज़ाती एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर किया। अभी सुबह सवेरे पाकिस्तान में हम एक छोटी सी ब्रेक की तरफ चलेंगे। जब ब्रेक से वापस आएंगे तो जब हम सोशल इश्यूज़ की बात करते हैं तो उसमें ऐसी बीमारियों का भी जिक्र करते हैं जिस पर शायद बात करने के लिए बहुत सारे लोग तैयार नहीं होते, मगर इसके साथ साथ उस खामोश कातिल की बात होगी। ये खामोश कातिल आखिर है कौन सा, ये सुबह सवेरे पाकिस्तान में एक ब्रेक से वापस आएंगे तो आपके साथ शेयर करेंगे। हमारे साथ रहिए। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। कि हम एड्स से मुतालिक बात करने जा रहे हैं। ये वो बीमारी है जिससे मुतालिक शायद बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पे हम ओपनली बात नहीं कर पाते। शायद इसकी बहुत सारी वजूहात होती हैं, शायद कुछ मामलात ऐसे होते हैं जिस पर हमारी सोसाइटी या हम समझते हैं कि हमें इस पे बात करते हुए शर्म महसूस होती है। हम उसे चंद लोगों के बीच करते हैं, ना कि उसे पब्लिकली या फिर उसके खिलाफ कोई कैंपेन चलाई जा सके, उससे मुतालिक लोगों को अवेयर किया जा सके। एड्स है क्या, ये किस तरह से फैलता है, अगर खुदा न खास्ता आपको एड्स है तो इसकी अलामात क्या होती हैं, आपको कैसे पता चल सकता है। और पाकिस्तान की अगर बात करें तो पाकिस्तान के अंदर एड्स के जो मरीज़ हैं उनकी शरह में इस कदर इजाफा क्यों हो रहा है,
اس سے متعلق بات کریں گے. تو اس وقت اسٹوڈیوز میں ہمیں جوائن کیا ہے ڈاکٹر صداقت علی صاحب نے. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر صاحب جو ہیں ماہر انسداد منشیات ہیں, ایڈز سے متعلق بھی ان سے خاص طور پہ بات کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ اسلام آباد اسٹوڈیو سے ہمارے ساتھ ہیں ڈاکٹر قائد سعید صاحب. ڈاکٹر صاحب آپ کو بھی ویلکم کریں گے. یہ ایڈوائزر نیشنل ایڈز کنٹرول پروگرام ہے اور ایڈز سے متعلق ان سے بات کریں گے. اچھا ڈاکٹر قائد صاحب, میں آپ ہی سے آغاز کرنا چاہوں گی. پاکستان کے اندر تو بات کریں گے, اس کی ریشو پر بھی بات کریں گے, مگر ایڈز ہے کیا, اس سے متعلق لوگوں کو ذرا آگاہی دیجیے. بہت شکریہ. سب سے پہلے تو ایڈز ایک بیماری ہے جس میں دو نام آپ سنتے ہوں گے, HIV اور ایڈز. HIV کا مطلب ہیومن امیون وائرس ہے, HIV کا وائرس, اور ایڈز وہ بیماری ہے جب اس کی علامات ظاہر ہو جاتی ہیں. تو ایڈز اور HIV دونوں دو مختلف چیزیں ہیں. ایڈز اور یا HIV ہوتا کیسے ہے؟ یہ ایک وائرس ہے. HIV جب انسان کے بدن میں داخل ہوتا ہے تو یہ انسان کا جو مدافعتی نظام ہے, امیون سسٹم, اس کو سلولی اینڈ گریجولی آہستہ آہستہ ختم کرنا شروع کرتا ہے. اس حد تک کہ جو چھوٹی چھوٹی بیماریاں ہیں وہ بھی انسان کو پھر ختم کر دیتی ہیں. تو یہ وائرس باڈی میں داخل ہو کر امیون سسٹم کو کمپلیٹلی ختم کر دیتا ہے, جس کی وجہ سے الٹیمیٹلی انسان کی موت واقع ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے. اچھا HIV اور یہ بھی آپ نے کلیئر کر دیا ڈاکٹر صاحب, تھینک یو, کہ لوگ بہت سارے سمجھتے ہیں کہ HIV ایڈز میں بھی یہ ایک ہی چیز ہے, مگر لوگوں کو آج کنفرم ہو گیا ہوگا کہ ایڈز ایک الگ چیز ہے, HIV اس سے ٹوٹل ڈفرینٹ ہے. اچھا ڈاکٹر صداقت صاحب یہ بتائے گا کہ ایڈز پھیلتا کیوں ہے, ہوتا کیوں ہے, اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں؟ ایسے دیکھیے, ایڈز بنیادی طور پر جنسی بے راہ روی کی وجہ سے پھیلتا ہے, لیکن اس سے بھی بنیادی وجہ جو ہے وہ ان سیف سیکس پریکٹسز ہیں. دنیا میں جو ملک سب سے زیادہ خطرے میں تھا ایڈز کے حوالے سے وہ تھائی لینڈ تھا, جہاں 1988 میں ایک بادشاہ نے اپنی سالگرہ کے موقع پر ایڈز کے جو مریض قیدی ہیں ان کو رہا کر دیا تھا, اور ان کی تعداد 30,000 تھی. تو اس سے تھائی لینڈ میں ایک فلڈ گیٹ اوپن ہو گئے ایڈز کے, کیونکہ وہاں آپ کو پتہ ہے کہ ایسی پریکٹسز جنسی بے راہ روی کی یا پروسٹیٹیوشن کی بہت زیادہ تھیں اور ہیں. تو قریبی ایک ملک انڈیا اور پاکستان بھی تھے, اور جہاں سے لوگوں کا بڑا رجحان تھا جانے کا, تھائی لینڈ. تو وہاں ایک بڑا طوفان برپا ہو گیا, اور دیکھتے ہی دیکھتے جو ایڈز کے مریضوں کی تعداد ہے وہ لاکھوں میں ہو گئی, بڑھتی چلی گئی. تو وہاں ایک ڈاکٹر ویوٹ پتھیاکرن تھے جنہوں نے یہ انقلاب لایا کہ وہاں سے ایڈز ختم کر دی, جس سے کہ پاکستان اور انڈیا کی بچت ہو گئی اور بڑا چینج آیا. اور انہوں نے یہ کام صرف ایک وائٹل بیہیویئر سے کیا, کیونکہ انہیں پتہ تھا کہ ان کے ملک میں جو جنسی بے راہ روی یا جو پروسٹیوشن ہے اس کو ختم کرنا ممکن نہیں, یہ ان کے اندر بہت زیادہ انہیرنٹ ہے. تو انہوں نے سیف سیکس پریکٹسز پہ ہی صرف کام کیا, اس پہ اور اور جو سیکس ورکرز تھے ان کے اوپر کام کیا, جو 1.5 لاکھ سیکس ورکرز تھے وہاں پہ. اچھا, اب ہم لوگ چونکہ حقائق کو تسلیم نہیں کرتے, ہم یہ ماننے کے لیے تیار نہیں کہ ہمارے ملک میں کوئی جنسی بے راہ روی ہے یا پروسٹیٹیوشن ہے, اور پھر ہم یہ احتیاط بھی نہیں کرتے, اور ہم زیادہ تر اس میں جو ایڈوائز کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ جی جنسی بے راہ روی سے باز رہیں, جو کہ پریکٹیکلی جو ہے ایک دم سے ایسی کوئی تبدیلی آپ نہیں لا سکتے کہ لوگ اس سے باز رہیں. اور یہ جو ہیومن انسٹنکٹ ہے, یہ جو بے راہ روی ہے, یعنی رستے سے اتر جانا ہے, اس سے آپ یوں سمجھیں کہ پاکستان کو اب اپنے اندر سے خطرہ ہے, باہر سے خطرہ نہیں. جو پہلے کے خطرہ تھا کہ تھائی لینڈ سے پاکستان میں ایڈز پھیلے گی, تو اب جو پاکستان میں جو بھی ایڈز کے مریض ہیں, دو وجوہات ہیں. ایک ڈرگز, چونکہ ڈرگز آپ کو لاپرواہ بنا دیتی ہیں, یہ رسکی بیہیویئر کو پروموٹ کرتی ہیں, ویلیوز کو ختم کرتی ہیں. جب بندہ ڈرگز کے استعمال میں ہوتا ہے تو وہ کوئی بھی غیر اخلاقی حرکت کر سکتا ہے. سچ یہ ہے کہ ڈرگ ایڈکٹ جھوٹ بول سکتا ہے, کرائم کر سکتا ہے اور بد اخلاقی کر سکتا ہے, اس میں کوئی شبہ نہیں. لیکن اگرچہ ہماری فیملی میں کوئی ڈرگ ایڈکٹ ہوتا ہے تو ہم اس کو اس نظر سے نہیں دیکھتے, اور ہم سمجھتے ہیں کہ یہ باقی معاملات اس کے ٹھیک ہوں گے. لیکن طے شدہ بات ہے کہ اگر کوئی فیملی میں ڈرگ ایڈکٹ ہے
تو اس کا کوئی معاملہ ٹھیک نہیں ہوگا. اور ایڈز بھی اس کا یہ ایک شاخسانہ ہے کہ ہمارے ملک میں اب یہ تعداد بڑھ رہی ہے اور یہ اپنے اندر سے بڑھ رہی ہے. اس کا کسی دوسرے ملک سے کوئی تعلق ناتا واسطہ نہیں نظر آتا. اور ہمیں ایک وائٹل بیہیویئر پہ کام کرنے کی ضرورت ہے, جس کا مطلب یہ ہے کہ سیف سیکس پریکٹسز کی بات جو ہے اتنی عام کر دی جائے کہ سب سے پہلے ہم ایڈز کے خطرے سے بچ جائیں, اور پھر ان دی لانگ رن جیسے کہ ہم چاہیں گے کہ بے راہ روی نہ ہو ہمارے معاشرے میں, تو اس کے لیے اخلاقی قدروں پہ کام کرنا, اپنے لائف پارٹنر تک محدود رہنا اور اس کے لیے بات کرنا بے حد ضروری ہوگا. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. اچھا ڈاکٹر قائد صاحب, جس طرح سے ڈاکٹر صداقت نے بات کی اور بڑی اوپنلی انہوں نے بات کی کہ ہمارے ہاں پرابلمز کہاں کہاں پر ہیں, اگر کوئی شخص ایڈز کا مریض ہے تو سب سے پہلے اس کو پتہ کس طرح سے چلے, کوئی ایسی علامات جو اس کو سٹارٹنگ پوائنٹ پہ پتہ چلے کہ جی یہ علامتیں آپ کے اندر اگر نظر آ رہی ہیں تو اٹ مینس کہ آپ ایڈز کے پیشنٹ ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے اندر اوپنلی کوئی کیمپینز کیوں نہیں ہوتی, اوپنلی اس کے اوپر بات کیوں نہیں ہم کر سکتے ہیں؟ شکریہ. سب سے ضروری چیز یہ ہے کہ جو ایڈز کا وائرس ہے یہ جب بدن میں داخل ہو جاتا ہے تو اس میں اور علامات ظاہر ہونے میں ایک بہت بڑا عرصہ لگتا ہے, تقریباً 7 سے 8 سال. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ وائرس آہستہ آہستہ ایک خاص سیلز ہوتے ہیں جس کو ہم CD4 سیلز کہتے ہیں, اس کو ختم کرنا شروع کرتا ہے. اور جوں یہ CD4 سیلز باڈی کے اندر ختم ہونا شروع ہوتے ہیں, اسی طرح جو امیونٹی ہے انسان کی وہ بھی وقت کے ساتھ کم ہونا شروع ہوتی ہے, اور پھر ایک وقت آتا ہے جب علامات ظاہر ہوتی ہیں. علامات جو زیادہ تر پاکستان میں نظر آتی ہیں وہ ہوتی ہیں کہ ان کنٹرول ڈائریا, دست شروع ہو جاتے ہیں جو کسی بھی دوائی کو رسپونڈ نہیں کر رہے ہوتے, ایک دم وزن کا بہت زیادہ کم ہونا, بخار جو دوائیوں سے ٹھیک نہیں ہو رہا ہوتا, اور السرز منہ میں, سارے منہ میں اور ڈائجسٹو ٹریک میں السرز بن جاتے ہیں. اس کے علاوہ اسکن کے اوپر ریشز اور ڈفرینٹ قسم کے کینسرز کا آنا, یہ ساری علامات ظاہر کر رہا ہوتا ہے کہ باڈی کی امیونٹی جو ہے وہ کم ہو رہی ہے, اور اس کی وجہ سے آہستہ آہستہ مریض جو ہے وہ موت کی منہ کی طرف جا رہا ہوتا ہے. اب جو آپ کا دوسرا سوال ہے کہ پاکستان میں اس کے اوپر بات کیوں نہیں ہوتی, وہ شاید ہمارے معاشرے میں ان ایشوز کے اوپر جو خاص کر جنسی بے راہ روی کی طرف ہم اشارہ کر رہے تھے ڈاکٹر صاحب, ایگزیکٹلی وہی وجہ ہے کہ ہم یہ باتیں کھل کر نہیں ڈسکس کرتے. اور میرے خیال میں یہ بہت ضروری ہے کہ ہم اپنے معاشرے میں اس کے اوپر کھل کر بات کر سکیں تاکہ لوگوں کو یہ معلوم ہو سکے کہ بیماری پھیلتی کیسے ہے اور اس سے بچنے کا بہترین اور احسن طریقہ کیا ہے. میں ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ اس کی جو ٹرانسمیشن ہوتی ہے ایک انسان سے دوسرے انسان کو, جو یہ بیماری لگتی ہے وہ سیکشولی بھی تو لگتی ہے, لیکن اس کے علاوہ خون اور خون کے جو دوسرے پروڈکٹس ہوتے ہیں اس سے بھی ایک سے دوسرے کو لگتا ہے. تو ایک ضروری ذریعہ جو ہم اس ملک میں جاننا چاہتے ہیں وہ ہے انجیکشن یوز اور خون, انتقال خون, بلڈ ٹرانسفیوژن, جس کی وجہ سے یہ بہت سپیڈ سے پھیلتی ہے. اور پاکستان میں ہم نے دیکھا ہے, اور آپ لوگوں نے ابھی ریسنٹ پاس میں دیکھا, لاڑکانہ میں ایک بہت بڑی آؤٹ بریک HIV کی ہوئی ہے. اس کی جو مین وجہ ہے وہ انجیکشن یوز ہے. لوگ سرنج, جو آلودہ سرنجز ہیں ایک مریض کی دوسرے مریض کے اوپر استعمال کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے یہ بچوں میں خاص کر اس وقت لاڑکانہ میں جو آؤٹ بریک ہوئی ہے, اور کل تک یہ جو نمبر تھا 975 انسان وہاں پر لاڑکانہ میں اس وقت انفیکٹڈ ہے, اور اس کے اندر تقریباً 798 بچے ہیں. اس کی مین وجہ انجیکشن یوز ہے اور انتقال خون, جس میں خون کو پراپرلی اسکرین نہیں کیا جاتا. تو یہ بھی بہت ضروری وجہ ہے جو ہمارے لوگوں کو پتہ ہو کہ پاکستان میں پھیلنے کی ایک بڑی وجہ یہ ری یوز آف سرنجز ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس وقت عارف والا سے ہمارے ساتھ کالر موجود ہیں شاہد, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. جی شاہد بات کیجئے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. سر میں شاہد مومن عرض کر رہا ہوں, عارف والا سے آگے گاؤں 127 پی تھانہ احمدیات. جی وہاں ہمارے علاقے میں صاحب یہ ایڈز کی پہلے تو اتنی زیادہ اویئرنیس کسی کو نہیں ہے نا اس علاقے میں کہ ایڈز کیا چیز کیا ہے.
तो इधर लेबॉर्ट्रीज तो बहुत हैं, बेनाम बेतुकी सी लेबॉर्ट्री बनी हुई है, अननोन डॉक्टर हजरात बैठे हुए हैं, छोटे छोटे अड्डों पे छोटे छोटे वो अपने क्लिनिक बना के बैठे हुए हैं। वो जो यूज करते हैं सिरिंजे, वो जो मेडिसिन एडवाइस करते हैं आदमी के लिए कि ये मेडिसिन और ये फलां आप मेडिसिन यूज करेंगे तो आप, ये कैसे पता हम जैसे लोगों को, अब हम जैसे लोगों को ना तो हम लाहौर जा सकते हैं, ना हम मुल्तान, ना कराची, इस्लामाबाद जो आपकी बड़ी बड़ी जो इन्होंने बनाई हुई है इसके लिए वो अपनी फ्रेंचाइजें उधर जाके आप अपना टेस्ट करवाएं, एक आदमी तो अफोर्ड नहीं कर सकता। तो इनसे कैसे बचा जा सकता है? हम अननोन डॉक्टर से कैसे, मतलब हमें तो नहीं पता कि वो जो चीज एडवाइस कर रहे हैं हमें, फर्ज करो मुझे मैदे का मसला है तो मुझे वो मैदे की मेडिसिन एडवाइस कर रहे हैं, वो साथ एक इंजेक्शन भी लगवा देते हैं, वो मैं सालों साल या माहाना खाते रहते हैं हम लोग, तो हमें भी कुछ हो जाए तो हमें कैसे इससे बचा जाए। ठीक है, थैंक यू सो मच शाहिद, आपने कॉल की। शायद सबसे पहले तो ये एक बात है कि अगर आपको खुद पता है कि वो अताई डॉक्टर्स वहाँ पर बैठे हुए हैं, अननोन डॉक्टर्स हैं, अननोन लेबॉर्ट्रीज हैं, और कोई भी आपको मेडिसिन रिकमेंड कर देते हैं, तो जब अपनी सेहत की, अपने आप की बात आती है, अपनी ज़ात की, अपने जिस्म की बात आती है, तो आपको फिर कहीं ना कहीं किसी अच्छे मुस्तनिद डॉक्टर के पास जाना पड़ता है। तो ये हिम्मत आपको अपने से खुद करनी पड़ेगी। जब अल्लाह ताला ने आपको इतनी सेंस दी है और आप ये सब चीज़ों से आगाह हैं, तो इतनी हिम्मत आपको करनी पड़ेगी कि आप किसी भी दूसरे शहर में जाकर वहाँ पर अपना इलाज करा सकें, या कोई भी ऐसी बीमारी है जो आप समझते कि यहाँ डॉक्टर्स आपके साथ नहीं रिकमेंड कर सकते या मेडिसिन अच्छी रिकमेंड नहीं कर सकते, तो वो आपको खुद हिम्मत करना पड़ेगी। अच्छा डॉक्टर सदाकत साहब, एक ये कॉन्सेप्ट है जिस तरह से अभी डॉक्टर कायद साहब ने भी बात की बच्चों के हवाले से, मर्दों के तो हम अभी जो रिसेंट रिपोर्ट्स आई हैं, मर्दों के अंदर एड्स बहुत ज़्यादा फैल रहा है पाकिस्तान के अंदर, और इसके साथ साथ बच्चों में बहुत ज़्यादा फैल रहा है। और दूसरा हमारे यहाँ ये कॉन्सेप्ट है कि जी एड्स का जो मरीज़ है उसको सबसे अलग थलग कर दिया जाए, क्या ये सही होता है? एड्स इस तरह से भी फैलता है? अलग थलग करने के कई पहलू हैं। एक तो है कि डिस्क्रिमिनेट करना, यानी किसी इंसान को जो बीमार है तो उसके साथ ऐसे रवैये इख्तियार करना जिससे कि उसे आइसोलेशन महसूस हो। जैसे कि किसी ज़माने में कुछ बीमारियां ऐसी थीं, जैसे लेप्रेसी एक बीमारी थी जिसके मरीज़ों को अलग कर दिया जाता था और इन्फेक्शन से बचाने के लिए किया जाता था, तो उन मरीज़ों की ज़िंदगी पे इसके बहुत मुज़िर असरात मुरतब होते थे। तो अलग थलग करने से मुराद ये नहीं है कि उनको ज़िंदगी के धारे से अलग कर दिया जाए, लेकिन उनको पाबंद करना किसी तरीके से कि वो एड्स के फैलाने का बायस ना बने, तो ये मुआशरे के तहफ़्फ़ुज़ के लिए कोई बुरी बात नहीं है। लेकिन कोई चीज़ भी अखलाकी दायरे के अंदर रह के जब आप करते हैं और वो एहतियातें करते हैं जो ज़रूरी हैं, और वो एहतियातें नहीं करते जो कि ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हम जब किसी चीज़ से खौफ में मुब्तला होते हैं तो वो हम कहते हैं ना टू बी ऑन दी सेफ साइड, तो टू बी ऑन दी सेफ साइड के नाम पर बर्तन अलग कर देना या कुछ ऐसी चीज़ें करना, कमरा ही अलग कर देना, मिलना जुलना छोड़ देना, ये एक थोड़ा सा एक जो इंसानों के अंदर ये टैबू चुके है बहुत बड़ा, और इसी वजह से इंसानों को बहुत ज़्यादा एहतियात करनी चाहिए कि वो अपने और दूसरों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़िम्मेदाराना रवैया इख्तियार करें। और ड्रग्स का और एड्स का, जैसे कि मैंने बताया, बड़ा चोली दामन का साथ है, चाहे वो जो इंजेक्टिंग ड्रग्स हों या वैसे ड्रग्स हों जो कि इंसान के अंदर जो रिस्की बिहेवियर को बढ़ाती हैं। तो हर शख्स अल्टीमेटली अपने किए का ज़िम्मेदार तो है, लेकिन बतौर इंसान हमेशा हम दूसरे इंसानों की, जो हमारे फैमिली मेम्बर्स भी हो सकते हैं और मुआशरे के अफराद भी हो सकते हैं, तो हम मदद करना चाहिए। ठीक है। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। अच्छा डॉक्टर कायद साहब, ये भी बताइएगा कि जिस तरह से बहुत सारे क्वेश्चंस जहन में आते हैं किसी भी एड्स के पेशेंट को लेके, वो आपकी फैमिली में भी हो सकता है, दोस्त अहबाब में हो सकता है, आपके मोहल्ले में हो सकता है, कौन कौन सी ऐसी स्टेजेस हैं एड्स की जब आपको पता चलता है कि जी एड्स का ये पेशेंट है, तो वो स्टेजेस उसकी काबिल इलाज होती हैं? और इसके साथ साथ जो हमारे एड्स कंट्रोल प्रोग्राम है उसकी तरफ से कौन से ऐसे इनिशिएटिव्स लिए गए हैं इस वक्त पाकिस्तान में इसको कंट्रोल करने के लिए? जी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो मैं एक चीज़ बहुत क्लियर करना चाहता हूँ कि हर जगह लोग कहते हैं कि एड्स नाकाबिले इलाज बीमारी है। एड्स का क्योर नहीं है, लेकिन ये मुकम्मल काबिले इलाज बीमारी है। और पाकिस्तान में इस वक्त
35 ٹریٹمنٹ سینٹرز ہیں سارے ملک میں جہاں HIV اور ایڈس کے مریضوں کو ہم مکمل اور بالکل فری دوائیاں مہیا کر رہے ہیں. نہ صرف دوائیاں بلکہ ڈائگنوسٹکس بھی نیشنل ایڈس کنٹرول پروگرام اور پروونشل ایڈس کنٹرول پروگرام کے تعاون سے مل کر ہم یہ کام کر رہے ہیں. تو یہ دوائیاں مکمل موجود ہیں اور اگر کوئی انسان ایڈس کا ہو مریض یا HIV کا مریض جو ہو اگر یہ دوائی کھاتا رہے تو وہ ایک پرفیکٹلی نارمل زندگی گزار سکتا ہے آپ کی اور میری طرح اس دوائیوں کو کھاتے ہوئے. صرف یہ ہے کہ ساری زندگی یہ دوائی کھانی پڑتی ہے اور اس کے خاص کوئی سائیڈ ایفیکٹس بھی نہیں ہیں. اب یہ جو دوائیاں ہیں اس کو ہم اینٹی ریٹرووائرل ڈرگس کہتے ہیں. یہ تقریباً 3 دوائیاں ایک ہی گولی کی صورت میں ہم فکس ڈوز کمبینیشنز کہتے ہیں. یہ روزانہ کے بیسس پر استعمال کی جاتی ہیں اور اس کے ڈفرینٹ سٹیجز ہیں تو اس کی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا. لیکن ہوتا یہ ہے کہ جو ہی HIV کا وائرس ٹیسٹ کے ذریعے ڈیٹیکٹ ہوتا ہے تو ہم مریض کو یہ دوائیاں فوراً شروع کر دیتے ہیں اور یہ دوائیاں وہ ساری زندگی کھاتا رہتا ہے اور جب تک یہ دوائی کھاتا رہتا ہے وہ ایک پرفیکٹلی نارمل زندگی گزار سکتا ہے. اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم یہ جانیں کہ HIV جو ہے یہ مکمل قابل علاج مرض ہے, صرف اس کا کیور نہیں ہے. صحیح. اچھا اس وقت ہمارے سے کالر بھی موجود ہیں دعا, ان سے بھی بات کر لیتے ہیں. جی دعا بات کیجئے. دعا اگر ہمیں سن سکتی ہیں تو بات کیجئے. رابطہ ہمارا منقطع ہو گیا. اچھا ڈاکٹر قائد صاحب جس طرح سے آپ یہ بات کر رہے تھے یہ بھی بتائیے گا کہ کون سی ایسی عمر ہے خاص طور پہ, ویسے تو ہمیں جو آج کل سچویشن نظر آ رہی ہے بچوں میں بھی نظر آ رہا ہے, بوڑھوں میں بھی نظر آ رہا ہے, جوان لوگوں میں نظر آ رہا ہے, خواتین میں اس کی ریشو کتنی زیادہ ہے اور خواتین اور اگر مردوں کا مقابلہ کیا جائے تو ایڈز دونوں میں سے کس کے اندر سب سے پہلے انجیکٹ ہو سکتا ہے اور زیادہ آپ کو نقصان دے سکتا ہے, کون سی عمر کے اندر؟ جی میں آپ کو تھوڑے سے اعداد و شمار بتاتا ہوں. پاکستان میں یہ جو HIV کی بیماری ہے اس کو ہم کانسنٹریٹڈ ایپیڈیمک کہتے ہیں, جس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جنرلائز نہیں ہے, ساری معاشرے میں موجود نہیں ہے, بلکہ معاشرے کے کچھ خاص لوگوں میں جن کے بیہیویئرز ٹھیک نہیں ہیں اس میں زیادہ پائے جاتی ہیں. تو اس میں سب سے جو ضروری ہے وہ لوگ جو کہ سرنج کے ذریعے نشہ کرتے ہیں جس کو ہم انجیکٹنگ ڈرگ یوزرز کہتے ہیں. اس میں ان کی جو نیشنل پریولنس ہے وہ 38.4% ہے, سب سے زیادہ ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہر 100 انجیکٹنگ ڈرگ یوزر ہم پاکستان میں دیکھیں تو اس میں سے تقریباً 1:40 لوگ جو ہوں گے وہ HIV پازیٹیو ہوں گے. اس کے بعد جو دوسرا طبقہ ہے جس میں بہت زیادہ HIV وائرس پایا جاتا ہے وہ ہجڑے ہیں جس کو ہم ٹرانسجینڈرز کہتے ہیں. اس میں جو نیشنل پریولنس ہے وہ 7.2% ہے. اس کے بعد جو ہے وہ ہم جنسی کرنے والے لوگ جس کو ہم میل ہیونگ سیکس ود میل کہتے ہیں, اس میں یہ 5% لوگوں میں ہیں. اور پھر آخر میں فیمیل سیکس ورکرز ہیں جس میں یہ 2.2% ہے. تو یہ ان طبقوں میں پایا جاتا ہے. اب ٹرانسمیشن کی وجہ ہے ان کے بیہیویئرز. انجیکٹنگ ڈرگ یوزر چونکہ سرنج کے ذریعے نشہ کر رہا ہوتا ہے اور وہ گروپ میں بیٹھ کر ایک ہی سرنج سے ایک انسان لگاتا ہے اپنے آپ کو نشہ, پھر وہی سرنج دوسرے کا لگا رہا ہوتا ہے, دوسرا تیسرے کو لگا رہا ہوتا ہے. اس طرح اس گروپ کے اندر یہ انفیکشن پھیلتی ہے اور پھر ایک انسان ان میں سے دوسرے گروپ میں جا رہا ہوتا ہے تو یہ ایک سے دوسرے گروپ میں پھیل رہا ہوتا ہے. تو وہاں جو ٹرانسمیشن کا روٹ ہے وہ انجیکشن ہے, ری یوز آف سرنج ہے. پھر جو دوسرا گروپ ہے ٹرانسجینڈر, وہاں جنسی بے روی ہی مین وجہ ہے جہاں یہ بیماری جنسی طور پر ایک انسان سے دوسرے انسان کو لگ رہی ہوتی ہے اور یہی چیز جو ہے وہ فیمیل سیکس ورکرز میں بھی پائی جاتی ہے. اس کے علاوہ ہمارے ملک میں چھوٹی چھوٹی آؤٹ بریکس ہوئی ہیں, پنجاب میں جیسے چنیوٹ, گجرات, کوٹ عمرانہ, سندھ میں یہ ہو چکی ہے ابھی لاڑکانہ, لیکن اس سے پہلے حیدرآباد میں بھی چھوٹی سی ہوئی ہے اور کراچی میں بھی ہو رہی ہے. اور اس کی مین وجہ جو ہے وہ سرنج, عام لوگوں میں سرنج کا بے تحاشا استعمال اور عطائی ڈاکٹروں کے پاس جا کر وہ سرنجز جو کہ آلودہ سرنجز ہوتی ہیں, ایک مریض کی سرنج وہ دوسرے میں استعمال کر رہے ہوتے ہیں, اس سے بھی یہ بہت پھیل رہی ہوتی ہے. اب جو آپ کا سوال تھا کہ اس میں میل فیمیل جو ریشو ہے وہ کیا ہے. صاحب میرے پاس وقت چونکہ بالکل ختم ہو گیا ہے, یہ بحث تو طویل ہے اور وقت کی چونکہ قلت ہے, انشاءاللہ پھر سے آپ کو زحمت دیں گے. بہت شکریہ ڈاکٹر قائد سعید صاحب, ایڈوائزر نیشنل ایڈز کنٹرول پروگرام ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ کے وقت کا بے حد شکریہ. ڈاکٹر صداقت صاحب ہمارے ساتھ نیکسٹ سیگمنٹ میں بھی موجود رہیں گے. اب بات وہیں پر آ جاتی ہے, اخلاقی قدروں
سے ہٹ جاتے ہیں, اخلاقی گراوٹ کا شکار ہو جاتے ہیں, تو پھر اس قسم کے خاموش قاتل آپ پر حملہ آور ہوتے ہیں. ایک چھوٹی سی بریک کی طرف بڑھتے ہیں. جب بریک سے واپس آئیں گے, ایڈز کی طرف پھیلنے کی سب سے بڑی جو ریزن بتائی ڈاکٹر صداقت نے وہ تھی نشے اور منشیات سے متعلق, مگر اس لت میں سب سے زیادہ ہمیں خواتین نظر آتی ہیں. اس کی کیا وجوہات ہے, کون کون سی انڈسٹریز اس میں انوالو ہو جاتی ہیں؟ ایک چھوٹی سی بریک سے واپس آ کے اس پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. صبح سویرے پاکستان, صبح سویرے پاکستان. ویلکم بیک. ایک اور ایسا معاملہ جس پر بات کرنا بے حد ضروری ہے. ہم ہمیشہ دیکھتے ہیں کہ نوجوانوں سے متعلق جب بھی نشے کی بات کرتے ہیں, منشیات میں مبتلا ہونے کی بات کرتے ہیں, تو نوجوانوں سے متعلق بات ہوتی ہے, مرد حضرات سے متعلق بات ہوتی ہے. مگر پچھلے کچھ عرصے سے ہم دیکھتے ہیں کہ اس میں خواتین بھی بہت بڑی تعداد میں انوالو نظر آتی ہیں, اور ایسا نشہ جو بے حد خطرناک ہے. نشہ ویسے تو بے حد ہر فارم میں خطرناک ہوتا ہے, مگر جس طرح سے بہت ساری رپورٹس آ گئی ہیں, اور پچھلے دنوں بہت زیادہ شور مچ گیا تھا, بہت ساری کالج یونیورسٹی کی طالبات تھیں جو کہ مختلف قسم کے نشے کا استعمال کر رہی تھی, اور کہا جاتا ہے کہ شاید اگر آپ خواتین کے اندر نشے کی عادت پڑ جاتی ہے تو وہ اس سے بہت تیزی سے پھیلتا ہے, بجائے اس کے کہ مرد حضرات اس لت کے اندر مبتلا ہوتے ہیں. جس طرح سے ہم نے پہلے بتایا تھا, اس پر بات کرنے کے لیے کہ خواتین اس میں کیوں انوالو ہو رہی ہیں, اس کی وجوہات کیا ہوتی ہیں, نفسیاتی اس کا پہلو کیا ہوتا ہے. ڈاکٹر صداقت علی صاحب تو ہمارے ساتھ پہلے سے سیٹ پہ موجود ہیں. اس کے ساتھ ماہر نفسیات ہیں ڈاکٹر عظمیٰ صداقت. آپ کو بھی ڈاکٹر صاحب ہم ویلکم کریں گے, مگر اس کے ساتھ ساتھ کچھ ایسے پہلو ہیں, کچھ ایسی انڈسٹری ہے جس کے حوالے سے بات کرنا بے حد ضروری ہے. تو اس کے لیے خاص طور پہ ہم نے مدعو کیا ہے معروف ماڈل ہیں, بہترین اداکارہ ہیں جیا علی صاحبہ. جیا, آپ کو بھی ہم ویلکم کریں گے صبح سویرے پاکستان میں. تھینک یو سو مچ. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ سے آغاز کرتی ہوں. پہلے تو جس طرح سے میں نے بات کی کہ ہم مرد حضرات کے اوپر بات کرتے تھے کہ جی مرد نشے کی لت میں مبتلا ہو گئے, لڑکے ہیں جو نشہ کر رہے ہوتے ہیں, گلی کی نکڑ پہ کھڑے ہو کے یہ کام کر رہے ہوتے ہیں, گروپس میں یہ کام کر رہے ہوتے ہیں. اب خواتین میں یہ بہت زیادہ ہمیں چیز نظر آ رہی ہے کہ وہ بھی منشیات کا شکار ہو رہی ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ بنیادی وجہ تو اس کی موڈ ڈس آرڈرز ہیں, یعنی خواتین میں بے چینی اور ڈپریشن کا پایا جانا اس بے بسی کی وجہ سے, جو ان کو جو زندگی میں رول دیا جاتا ہے جو کہ پیسیو رول ہے, جس میں آپ کو دوسروں کی ہدایات پہ چلنا ہوتا ہے, تو انسان تو اپنی مرضی کرنا چاہتا ہے. اب اویئرنیس آ گئی ہے, دنیا ایک چھوٹا سا گاؤں بن گئی ہے, اور پاکستان میں بھی خواتین کو پتہ ہے کہ یورپ میں خواتین کیسے زندگی گزارتی ہیں. تو یہاں پہ جو ریسٹرکشنز ہیں, جو ایک گھٹن کا ماحول ہے خواتین کے لیے, اس سے بے چینی اور یاسیت یا مایوسی جسے ہم کہہ سکتے ہیں وہ پھیلتی ہے, اور اس کے نتیجے میں راہ ہموار ہوتی ہے پھر یہ ٹرینکلائزرز کی, جو خاص طور پر جیسے مرد جب نشہ کرتے ہیں تو سمجھا جاتا ہے کہ مستی کرنے کے لیے کرتے ہیں, اور خواتین جب کوئی ایسی ڈرگز استعمال کرتی ہیں تو وہ اپنے آپ کو جیسے اپنی مینٹل ہیلتھ کو ٹھیک کرنے کی خود کوششیں کرتی ہیں, یا کسی ڈاکٹر کے پاس جاتی ہیں تو وہ ٹرینکلائزر دے دیتا ہے. اور خواتین جب نشہ کرتی ہیں تو وہ زیادہ تر بستر کو ترجیح دیتی ہیں کہ سوئی پڑی رہیں, اوندے منہ پڑی ہوں گھر میں. تو اگر ایسا لگے کہ گھر میں کوئی بڑا چہرے پہ مایوسی سی ہے اور بہت زیادہ سو رہا ہے, یا بہت زیادہ تنہائی میں رہنا چاہتی ہے کوئی خاتون, تو آپ کو یہ شک پڑنا چاہیے کہ ہو نہ ہو ان کا کوئی ٹرینکلائزر کا استعمال ہو, جو بے پناہ وبا کی شکل میں خواتین میں پاکستان میں پھیلا ہوا ہے. تو یہ جو نمبر 1 جو موسٹ پرسکرائب ڈرگ ہے وہ بینزوڈائزپینز میں سے زینکس جیسے کہ ایک بہت زیادہ خواتین میں پاپولر ٹرینکلائزر ہے, جس سے کہ ان کا سینٹرل نروس سسٹم خواتین کا ڈپریس رہتا ہے, اور وہ محدود سی زندگی اور چڑچڑاپن اور فرسٹریشن وہ آ جاتا ہے ان کے اندر. اچھا, اس میں جیا جب ہم بات کرتے ہیں خواتین کی, چونکہ نشے سے متعلق بات کر رہے ہیں, آپ ماڈل بھی ہیں, اداکارہ بھی ہیں, جب ہم بہت سارے اپنے مہمانوں کے ساتھ بات کرتے ہیں تو سوشلی ہم بات کر رہے ہوتے ہیں, لیکن جب ہم انڈسٹری کی بات کرتے ہیں تو اس کے لیے آپ سے بہتر کوئی بھی شخصیت نہیں تھی جو ہمیں یہ بتا سکے. انڈسٹری کی ہم بات کرتے ہیں, نوجوان بچیاں آتی ہیں اس انڈسٹری میں, وہ شاید ماڈلنگ میں بھی آتی ہیں, اداکاری میں بھی آتی ہیں, تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ان لڑکیوں کو بھی خاص طور پہ بہت زیادہ نشے کی عادت ہوتی ہے. کیا یہ ایک ٹرینڈ ہے جو ان خواتین میں آ جاتا ہے, ان بچیوں کے اندر آ جاتا ہے جو نئی اپنے گھر سے آتی ہیں ان فیلڈز کے اندر؟ فرسٹ آف آل السلام علیکم ریسپیکٹڈ گیسٹ. اور ڈاکٹر صاحب نے جیسے بات کی کہ یہ ایک
मेंटल डिसबैलेंस होता है अगर हम इसको किसी भी शोबे से मुंसलिक ना करें, बिकॉज यहाँ पे हम लोग एक रियल बात कर रहे हैं, क्योंकि सुनने वाले जो हैं वो किसी तरह की गलत गाइडलाइन ना लें, किसी भी शोबे से मुंसलिक ना करें इस चीज को, तो हमारे लिए ज्यादा बेहतर है, बिकॉज वी आर हियर टू डिस्कस। हाँ, मतलब ओवरऑल हम बात कर रहे हैं, वैसे तो सब पहलुओं पे बात हो जाती है जी, मगर कुछ ऐसी चीजें होती हैं जिनके ऊपर हम किसी मॉडल से या अदाकारा से ही बात कर सकते हैं। दैट्स माई प्लेजर कि आप इस मौके पे मुझे भी याद किया। मेरा जो बेसिक जो लाइफ का एक्सपीरियंस है अपनी इंडस्ट्री को लेके या बाहर भी जो देखते हैं, रिलेटिव्स में देखते हैं, दोस्तों में देखते हैं, डिफरेंट प्रोफेशन में देखते हैं, मैं उस लिहाज से अपने कुछ एक्सपीरियंस शेयर करना चाहूँगी और अपनी कुछ नॉलेज शेयर करना चाहूँगी। मुझे जो आज तक ऐसी एक बड़ी स्ट्रॉन्ग इन्फॉर्मेशन और फीलिंग्स ये है कि ये सारे सिलसिले जो हैं ये कोई किसी प्रोफेशन से नहीं होते, या ये आपके अंदर बहुत सारी कमज़ोरियाँ और अनबैलेंस इमोशंस होते हैं बेसिकली बहुत बचपन से, जब से आपका कोई प्रोफेशन या आपकी पर्सनालिटी भी प्रॉपरली डेवलप नहीं हो रही होती उस वक्त से। सो इसमें बहुत सारे मसले जो होते हैं वो पेरेंटिंग इशू से आते हैं कि बच्चा किस बैकग्राउंड से आ रहा है, उसकी किस किस्म की परवरिश की गई है, उसको स्कूल्स में किस किस्म की अवेयरनेस दी गई है, ताकि वो कहीं भी फ्यूचर में जाके इस तरह के किसी ऐसे सुसाइडल या अपने दिमाग और जिस्म की प्रॉपर जो एक फुल अवेयर यूटिलाइजेशन होती है पॉजिटिव ह्यूमन बीइंग की, वो ना कर सके और इस शॉर्टकट की तरफ जाए। सो मुझे जो लगता है कि ऐसे बहुत सारे पर्सनालिटीज़ या तो वो किसी एक्सट्रीम पे जिंदा रहने की उनको आदत होती है और वो उनकी नहीं होती है, बेसिकली उनका मेंटल फिजिकल हार्मोनल अनबैलेंस होता है, मेंटल केमिकल अनबैलेंस होता है, जिसको हम सही टाइम पे रिकग्नाइज नहीं कर सकते एज अ पेरेंट, एज सराउंडिंग फैमिली डॉक्टर्स और एनी काइंड ऑफ हेल्पर्स, इवन इन फ्रेंडशिप्स ऑल्सो। जैसे डॉक्टर साहब ने कहा कि मायूसियां होती हैं आपके अंदर एज अ पर्सन, जो कि आप इस तरह के किसी शॉर्टकट की तरफ जाते हैं, तो वो बेसिकली एक बीमारी है, एक ऐसी फिजिकल मेंटल बीमारी है जो गुटके की तरफ या बिकॉज आपके इमोशंस डिसबैलेंस होते हैं, या तो वो बहुत सैड रहते हैं जो कि मोस्टली हमारे मर्द या औरत इस सोसाइटी में एक बहुत नॉर्म सी बात है, और वो उसको बड़ी एज से मुंसलिक कर रहे होते हैं, जो कि बिल्कुल गलत है। आप बहुत सारी सोसाइटीज़ में जितना इंसान ग्रो करता है मेंटली या फिजिकली, वो उतना वाइज और हैप्पी रहने की कोशिश करता है और हंसाता है लोगों को। लेकिन इस सोसाइटी में बहुत ज़्यादा सोसाइटी प्रेशर्स की वजह से भी मुझे लगता है कि ऐसी चीजें होती हैं कि आप ऐसा कोई शॉर्टकट स्केप लेते हैं। अच्छा, शॉर्टकट्स की आपने बात की है जिया, अनदर डिजीज। ठीक है, अच्छा जिया, आपने शॉर्टकट्स की बात की है, मेरे माइंड में और भी बहुत सारी बातें जो मैं आपसे पूछना चाहूंगी। इस वक्त मेरे साथ एक कॉलर भी मौजूद है, नसीर अली, उनसे पहले बात कर लेते हैं। जी नसीर मेरे भाई, बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। मैं ये आज का आपका प्रोग्राम देख रहा था नारकोटिक्स के बारे में। जी जी, आपने बहुत अच्छी बातें की। इसमें एक गुजारिश ये है कि हमारे डॉक्टर साहबान जो हैं ये कह देते हैं कि ये दवाई आप खाएं, आप इससे डिप्रेशन या जो भी है एंग्जाइटी वगैरह जो उसको रिलीव हो जाएगी। लेकिन मेरी उनसे ये इस्तलाह है कि वो साथ ये लिख दिया करें कि ये दवाई आपने कितना अर्सा खानी है और किस वक्त खानी है, क्योंकि जब ये पेशेंट कोई भी हो ये ड्रग्स लेते हैं तो फिर वो उसमें उसकी एडिक्शन आ जाती है। जब एडिक्शन आ जाती है तो फिर वो अगर ना ले तो फिर वो एडिक्शन जो है वो एक फैशन में मुबतला हो जाती है। क्योंकि दवाई लेने के बाद जी अली साहब ने बड़ी अच्छी बातें की, तो जब ये एडिक्शन के बाद फिर वो उसमें वो झूमता रहता है। हाँ। तो ये जो है मैं गुजारिश करना चाहता हूँ कि कोई भी अगर आप ऐसी ड्रग लेते हैं तो काइंडली उसके साथ ये बता दिया करें कि ये आपको कितना असर है।
ठीक है, थैंक यू सो very मच। much for ठीक good है, program. थैंक यू सो मच नसीर अली, आपने हमें हासिलपुर से कॉल की, बहुत शुक्रिया। मेरी रीज़न बिल्कुल बहुत थैंक यू, आपने अप्रिशिएट किया। मसला ये है कि जो भी हमारी केमिकल ड्रग्स है बेसिकली वो फर्स्ट एड है। हाँ। हमने उस किसी भी डॉक्टर की दी हुई दवाई को, और डॉक्टर्स को ये अब अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, इट्स अबाउट टाइम कि किसी भी केमिकल ड्रग का परमानेंट हल नहीं है। हाँ, वो एक कोई भी मखसूस परमानेंट मुद्दत के हल लिए नहीं एक है, डॉक्टर चाहे वो आपको किसी भी बिल्कुल बीमारी मखसूस से। मुद्दत के लिए देता है आपकी करंट सिचुएशन को देख के। सुबह सवेरे पाकिस्तान, सुबह सवेरे पाकिस्तान। अच्छा डॉक्टर साहब, जिस तरह से बात करी थी, जिया ने भी बात की, डिप्रेशन के हवाले से डॉक्टर सदाकत साहब ने भी बात की, ऐसी चीज़ें लेके मनशियात को यूज़ करके, एक तो ये कॉन्सेप्ट है कि जी आपका जहन बड़े सुकून में चला जाता है, अगर आपको सुकून की तलाश है तो आप मनशियात की तरफ लग जाते हैं, एक ये कॉन्सेप्ट है। फिर ख़वातीन जब ये इस्तेमाल करती हैं, मनशियात या नशे की लत में मुब्तला होती हैं, तो उनके जहन पे और जिस्म पे किस किस्म के असरात मुरतब होते हैं? अच्छा, एक तो हमें ये जहन में रखना चाहिए कि ख़वातीन जिन अद्वियात का इस्तेमाल करती हैं वो ज़्यादातर नींद आवर अद्वियात की तरफ वो जाती हैं या रिलैक्सेंट्स की तरफ वो जाती हैं। घरों में आमतौर पे मेडिकेशन जो है वो ख़वातीन ने अपने पास रखी होती है, इवन बैग्स के अंदर होती है, और जैसे ख़वातीन च्युइंगम बैग से निकाल के खाती हैं, अगर उनके सर में दर्द है तो वो फ़ौरन टैबलेट निकालेंगी और खाएंगी। इसी तरह घर के अंदर अगर कोई बीमार है तो बजाय इसको डॉक्टर के पास लेकर जाएं ताकि डॉक्टर उसको प्रॉपर कोई एडवाइस कर सके मेडिकेशन, वो अपने घर की कैबिनेट से कोई ना कोई दवाई निकालेंगे कि अच्छा तुम्हारे सर में दर्द है तुम ये ले लो, तुम्हारी टांगों में दर्द है तुम ये ले लो। सो ये जो पॉप एंड पिल का कॉन्सेप्ट है, हमें इसको थोड़ा सा देखना होगा कि जो सेल्फ मेडिकेशन है हमें उससे अवॉइड करने की तरफ जाना होगा। ज़्यादातर ख़वातीन जो नशा की तरफ बढ़ती हैं वो भी सेल्फ मेडिकेट करने के लिए बढ़ती हैं, क्योंकि उनके अंदर अपने मूड को मैनेज करने के रुझानात थोड़े कम होते हैं, मूड को रेगुलेट करना उन्हें नहीं आता, मर्दों के मुकाबले में ज़रा कम उनकी कैपेसिटी होती है। सेकेंडली पेन की इंटेंसिटी को मर्दों के मुकाबले में वो ज़्यादा फील करती हैं। यही वजह है कि 40 ईयर्स की एज में बहुत सारी ख़वातीन डॉक्टर्स के पास पहुंचती हैं मुख्तलिफ अपनी पेन्स की वजह से, और डॉक्टर्स उन्हें उन पेन को मैनेज करने के लिए अद्वियात मर्दों के मुकाबले में बड़ी जल्दी उन्हें देना शुरू कर देते हैं। जहाँ तक बात है कि ख़वातीन के ऊपर साइकोलॉजिकल या जिस्मानी तौर पे अफेक्ट क्या आता है जब वो इन अद्वियात का या नशों का इस्तेमाल करती हैं, तो डेफिनेटली मर्दों के मुकाबले में अगर हम बात कर रहे हैं तो काफ़ी डेवस्टेटिंग अफेक्ट का सामना उन्हें करना पड़ता है, ना सिर्फ जिस्मानी तौर पर बल्कि नफ्सियाती तौर पर। जिस्मानी तौर पे अगर हम बात करते हैं तो उनके सिस्टम जो हैं वो सारे वाइटल ऑर्गन सारे डिस्टर्ब होने की तरफ जाते हैं। इसके अलावा ख़वातीन ने ज़िंदगी में रिप्रोडक्शन की तरफ भी जाना होता है, उन्होंने एक बच्चा पैदा करना होता है, सो उसके ऊपर भी काफ़ी बैड इफ़ेक्ट उनके आते हैं कि ज़्यादातर ख़वातीन जो है वो बच्चों की पैदाइश में उन्हें डिफ़िकल्टी का सामना करना होगा, या अगर वो प्रेगनेंसी में ड्रग यूज़ करती हैं तो उसके लॉन्ग लास्टिंग इफ़ेक्ट जो है वो उनके पैदा होने वाले बच्चे के ऊपर भी आएंगे। इसके साथ साथ ख़वातीन को हर मंथ जो है वो एक साइकिल में से भी गुजरना पड़ता है। उस साइकिल के अंदर खामखा की बेचैनियाँ जो कि हार्मोनल इम्बैलेंस की वजह से होती हैं, और अगर कोई खातून ड्रग्स का यूज़ करती है तो उस दौरान में अपने उन हार्मोनल इम्बैलेंस को मैनेज करने के लिए उनका ड्रग यूज़ जो है वो ज़्यादा बढ़ने की तरफ जाएगा, जिसकी वजह से उसके भी इफ़ेक्ट जो हैं वो नेगेटिव उनकी सेहत के ऊपर पड़ेंगे। एक और रिसर्च हमें ये बताती है कि ख़वातीन मर्दों के मुकाबले में जल्दी एडिक्शन का शिकार हो जाती हैं, क्योंकि उनका बॉडी मैकेनिज़्म इस तरह का होता है कि वो मर्दों, अगर कोई मर्द जो है वो 13 साल या 15 साल की उम्र में कोई नशा इस्तेमाल करता है तो उसे ज़्यादा लंबा अरसे तक नशा इस्तेमाल करना पड़ेगा टू बिकम एन एडिक्ट, लेकिन अगर कोई एक बच्ची नशा इस्तेमाल करती है तो वो मर्दों के मुकाबले में बड़ी जल्दी एडिक्शन का वो शिकार होने की तरफ जाएगी। इसके अलावा एक और चीज़ ये भी देखने में नज़र आती है कि जो बच्चियां या ख़वातीन नशों की तरफ बढ़ती हैं उनके अंदर साइकोलॉजिकल जो इफ़ेक्ट है वो बाद में तो आता ही है, बट उससे पहले भी मौजूद होता है। यानी उनके अंदर PTSD का रुझान जो है वो पहले से उनके अंदर मौजूद होगा। इसके अलावा एंग्जाइटी इश्यूज़ उनके अंदर होंगे, डिप्रेशन के एलिमेंट्स होंगे, और वो किसी भी ड्रग को सेल्फ मेडिकेट करने के लिए इस्तेमाल करेंगी। वेयर एज जब हम मर्दों की बात करते हैं तो उनके अंदर नशे का रुझान पहले आएगा, नशे का इस्तेमाल पहले आएगा, और उसके नतीजे में फिर उनके अंदर कोई डिप्रेशन पैदा होगा या एंग्जाइटी डेवलप होगी या PTSD जो है वो उनके अंदर डेवलप होगी। ठीक है, अच्छा इस वक्त हमारे साथ कॉलर भी मौजूद है, मिसेस ताहिर, उनसे बात करते हैं। जी मिसेस ताहिर, बात कीजिए।
ہاں جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. مجھے ڈاکٹر ذاکر صاحب سے یہ پوچھنا ہے کہ اگر مطلب ہمیں لگتا ہے جو وہ بتا رہے ہیں علامات کے بچوں میں چڑچڑاپن یا علیحدہ سے رہنا یہ سب کچھ ہے تو پھر اس کی ٹریٹمنٹ کیسے ہو؟ اچھا جی, علاج اس کا کیسے ہو؟ ہاں جی علاج کیسے, کوئی ٹریٹمنٹ ہم مطلب کوئی ٹیسٹ بلڈ ٹیسٹ ہے اور پھر کیسے ڈیل کریں؟ ٹھیک ہے مسز طاہر, کیا آپ کا کوئی ایکسپیرینس ہے, آپ کے ارد گرد کوئی ایسے خاتون موجود ہے جو نشے کی لت میں مبتلا ہو, یا آپ کو لگتا ہو کہ جی یہ نشہ کر رہی ہے؟ مجھے لگتا ہے کیونکہ میں ایک جابین ہوں اور مطلب میرا واسطہ پڑتا ہے باہر, ایسا ڈسکس ہوتا ہے تو پھر ہم سوچتے ہیں کہ اس کی ٹریٹمنٹ کیسے ہو, مطلب کیا کیا جائے اس کے لیے, کوئی ٹیسٹ کیسے؟ ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ مسز طاہر, اس کے اوپر بھی بات کر لیتے ہیں. اچھا جی, آپ نے شارٹ کٹس کے حوالے سے بات کی تھی, بچیاں خاص طور پہ, چونکہ آج ہمارا موضوع بچیوں کے حوالے سے, خواتین کے حوالے سے, کہا جاتا ہے کہ جی کچھ ایسی فیلڈز ہیں کامیابی حاصل کرنی ہے تو ذرا سلم سمارٹ ہو جائے, بلکہ فیلڈ کی اگر نہ بھی بات کروں, کالج یونیورسٹی کی بات کر لوں, یہ جو نشے کی لت بڑھ رہی ہے خواتین کے یا بچیوں کے اندر, تو اس میں یہ کہ جی آپ کو سلم نظر آنا ہے, بہت جلدی پتلا ہونا ہے, سمارٹ نظر آنا ہے, تو آپ یہ میڈیسن یا یہ نشہ جو ہے آپ یوز کر سکتے ہیں. کیا واقعی ایسا ہوتا ہے کہ نشے سے آپ سمارٹ ہو جاتے ہیں؟ میں صرف ایسا کچھ بھی نہیں ہے, یہ بالکل ایک غلط مسکنسیپشن کریٹ کیا گیا ہے, اور یہ اب تو اس جنریشن کو تو بہت یہ بات کلیئر ہو گئی ہے کہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. میں ڈاکٹر صاحب سے بھی اور اس آپ کے چینل کے حوالے سے بھی صرف یہ بات کرنا چاہتی ہوں کہ اس چیز کا یہ کیوں ہوتا ہے اور اس کو روکا ہم نے کہاں پہ جانا چاہیے, یہ اگر ہم لوگ عوام تک پہنچائیں تو یہ ایک زیادہ بہتر فارم ہوگی. ہم سارا کرتے ہیں, کیوں کرتے ہیں یہ وہ, لیکن مجھے جو عوام تک اپنا میسج یہ پہنچانا ہے, ہمیں پیرنٹس تک یہ میسج پہنچانا ہے کہ دیکھیں جو بھی بچہ ایک ینگ ایج سے یا مڈل ایج سے یہ کام کر رہا ہے تو اس کے پیرنٹس کے بارے میں ہمیں معلومات ہونا, یا پیرنٹس کو خود اویئر ہونا اس بارے میں کہ ہمارا بچہ اتنی بہتر پرورش کی وجہ باوجود ایسے کیوں جا رہا ہے, یا تو کہیں بہت زیادہ برائی ہو رہی ہے, یا بہت زیادہ موسٹلی میں نے جو دیکھا ہے بچے اس جو ڈپریشن میں جاتے ہیں اور اس کے بعد اس قسم کے سارے شارٹ کٹس میں جاتے ہیں, جو ڈاکٹر صاحب بھی بات کر رہے ہیں, وہ بیسیکلی یا تو زیادہ سختی کی وجہ سے, یا بچے بہت وائلنس کے شکار ہوئے ہوتے ہیں کسی بھی فیملی ممبر کی وجہ سے, ماں یا باپ یا کوئی اور گھر میں, ایون ٹیچرز بھی, یا بہت زیادہ ضرورت سے زیادہ گھر میں کسی ایک بچے کو بہت زیادہ اٹینشن مل رہی ہوتی ہے, ٹھیک ہے, تو وہ اس قسم کے ان بیلنس پرسنالٹی میں چلا جاتا ہے. سو مجھے یہ ریکویسٹ ہے میری بہت زور سے, جتنے میرے لوگ سن رہے ہیں, کہ آپ بچے کو, میں یہ سمجھتی ہوں بچہ پیدا کرنا بہت آسان کام ہے, لیکن بچے کی ایک بیلنس پرسنالٹی ڈیولپ کرنا بہت مشکل کام ہے. سو یہ ساری ذمہ داریاں فیوچر میں صرف ماں باپ کی طرف آتی ہیں کہ وہ بچے کم پیدا کریں, اور بچے کی پرسنالٹی کی جو ڈیولپمنٹ ہے اسپیشلی اس طرح کی کوئی ایکسٹریم ایڈکشن میں نہ. آپ لوگ صرف کیمیکل کی بات کر رہے ہیں, میں تو بچوں کی یا لڑکیوں کی جو اوور ایٹنگ کی پرسنالٹی ہے, ایڈکشن ہے بچوں کو, اچھا یہ ٹیلی فون کی, بہت ساری ایسی چیزوں کی ایڈکشن جو بچے کو اگر آپ دے رہے ہیں, ہوتا ہے کہ ہم خود بہت ساری پرسنالٹی اپنے بچے کو خود ایڈکٹ کر رہے ہوتے ہیں. چونکہ ڈاکٹر صداقت صاحب یہ سارے معاملات کو ہینڈل کرتے ہیں, ڈاکٹر صداقت صاحب سارے معاملات کو ہینڈل کرتے ہیں اور بڑا قریب سے دیکھتے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب, جس طرح سے جیا بھی ابھی بات کر رہی ہیں, بہت سارے پیرنٹس کہتے ہیں جی ہماری تربیت میں کوئی کمی نہیں ہے, بچہ کسی اس قسم کی گیدرنگ میں اٹھ بیٹھ رہا ہے جس کی وجہ سے مسئلہ ہو رہا ہے. آپ کے پاس بہت سے پیرنٹس آتے ہیں جو اپنے بچے بھی لے کے آتے ہیں, اس میں بیٹے بھی ہوتے ہیں, بیٹیاں بھی ہوتی ہیں. کتنی بڑی خواتین یا ریشو آپ کو خواتین کی نظر آتی ہے نشے کی لت میں, جو لوگ آپ کے پاس آتے ہیں یہ گلا کرتے ہیں کہ جی ہم نے تو کچھ نہیں کیا, بچہ باہر نہ جانے کیا کچھ کرتا رہا ہے, ہمیں اندازہ نہیں ہو سکا. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ تربیت کا کوئی اس میں بہت گہرا دخل نہیں ہے. اگرچہ آپ پریونٹ کر سکتے ہیں, اگر آپ پہلے سے پتہ رکھیں کہ ہم نے بچانا ہے اپنے بچوں کو ڈرگ سے, تو پریونشن کے پروگرام میں آپ ضرور بچوں کو لے جا سکتے ہیں. لیکن ایسی والدین کی تربیت میں کوئی خرابی نہیں ہوتی, کیونکہ آپ دیکھتے ہیں کہ 4 بچے ہیں, ان میں سے 3 بالکل ٹھیک ہیں اور اپنی تعلیم میں, اور کوئی ایک اس میں مبتلا ہوتا ہے. ہمیں سب سے پہلے یہ جاننے کی ضرورت ہوتی ہے, چاہے ہم اپنے بچوں کو نشے سے بچانا چاہیں یا جب وہ نشے میں گرتے ہیں تو ان کا علاج کرنا چاہیں, تو ہمیں ایک ڈھانچہ پتہ ہونا چاہیے, ایک سٹرکچر پتہ ہونا چاہیے. لیکن ہم نشے کے مریضوں کا علاج ایسے کرتے ہیں گھروں میں اپنے طور پر,
جیسے کھانے پکاتے ہیں کہ چلو آج اس پہ سختی کر دیں, اس کو ذرا تھوڑا بھون ڈالیں, ہاں شام میں تھوڑا پیار کر لیں گے. اچھا شام کو جو ہے اس کو ذرا دم دے دیں, ذرا تھوڑا سا اس کا وہ تھوڑا سا محبت کا اجاگر کر دیں مسئلہ. اور بہت ساری متس ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ خاتون پچھلے دنوں ایک میرے پاس اپنی بیٹی کو لے کے آئیں کہ ان کا ڈرگس کا کوئی مسئلہ لگتا ہے, ان کے گریڈز گر رہے ہیں, ان کا فلاں چیز ہے, ان کا فلاں چیز ہے, اور یہ ان کو میں لے کے آئی ہوں کہ ان کا آپ جو ہے یورین سیمپل لیں اور چیک کریں کہ اس میں کوئی ڈرگس کا استعمال. تو اس کے بعد سیمپل لیا اور وہ چلی گئیں, اور شام کو انہوں نے مجھے فون کر کے پوچھا کہ پھر وہ یورین سیمپل کا کیا بنا. تو میں نے کہا کہ اس میں سے چرس نکلی ہے. تو وہ کہتی ہیں کہ الحمدللہ, مطلب چرس نکلی ہے کوئی. اچھا یہ جو سوچ ہے کہ ذہن یعنی کسی ڈرگ کے بارے میں یہ سوچنا کہ یہ کم تر ہے اور یہ زیادہ سخت ہے. عموماً چرس کے بارے میں لوگوں کے دل میں بڑا ایک وہ خیال ہے کہ یہ کوئی معمولی ڈرگز ہے, یہ ہارڈ کور ڈرگ ہے. چرس سافٹ ڈرگ نہیں ہے. تمام ڈرگز جن کی عادت پڑتی ہے, جو موڈ آلٹرنگ ڈرگز ہیں, جو ایڈکٹیو ڈرگز ہیں, وہ ایک جیسی تباہی لاتی ہیں, صرف اس کے انداز میں اور اس کے وقت میں تھوڑا فرق ہوتا ہے. تو یہ جو سوچ ہوتی ہے کہ چلو سگریٹ ہی پیتا ہے, چلو فلاں کام ہی کرتا ہے, ابھی تو وہ صرف الکوہل لیتا ہے, کوئی ہیروئن تو نہیں لیتا, یا ہیروئن لیتا ہے کوکین تو نہیں لیتا. تو یہ جو ایک ڈسکریمنیشن ہے, جب ڈرگز آپ کے ساتھ کوئی ڈسکریمنیشن نہیں کرتی, آپ کو برباد کرتی ہیں ایک ہی طرح سے, تو آپ بھی ڈرگز کے ساتھ. اچھا یہ جو ہماری کالر تھی مسز طاہر, ان کو یقینی طور پہ اپنا جواب مل گیا ہوگا کہ اگر آپ کو پتہ کرنا ہو کہ جی بچہ آپ کا ڈرگ لے رہا ہے یا آپ کو اس طرح کی کوئی فیلنگز آ رہی ہوں, تو یورین ٹیسٹ کرائیں, اس میں سب چیزیں نکل جاتی ہیں. اچھا ڈاکٹر عظمیٰ, کوئی میسج جو آپ ینگسٹرز کو خاص طور پہ دینا چاہیں, جو بچے نئے نئے کالج جاتے ہیں یا یونیورسٹی میں جاتے ہیں, تو وہ اس طرح کے بہت سارے لوگوں کے گرد گھر جاتے ہیں, تو ان کے لیے کوئی بیسٹ آپ کنوے کرنا چاہیں؟ اچھا ایک تو ہمارے یہاں پہ سوشل انوائرمنٹ اس طرح کا ہے کہ پریشرائز کیا جاتا ہے بچے یا بچیوں کو. ہمارے پاس ہوگا. میرے حال میں سب سے پہلے تو بچے یا بچی کوئی بھی ہے, اسے یہ فیصلہ کرنے کی ضرورت ہے کہ آیا اس نے اپنی لائف کے اندر دوست کیسے چننے ہیں, اس نے اپنی لائف کے اندر ڈرگس کرنا ہے یا نہیں کرنا, اور ڈرگ سے مراد سادہ سگریٹ بھی ہے کہ سگریٹ پینا ہے کہ نہیں پینا. اس کے علاوہ اگر ایجوکیشن ہے تو اس نے ایجوکیشن میں کہاں تک آگے ایکسل کرنا ہے. سو یہ سارے فیصلے جو ہیں وہ اسے کرنا پڑیں گے. اور اس کے علاوہ پیرنٹس کے ساتھ اچھا تال میل بنا کے رکھنا, تاکہ پیرنٹس اگر وہ کوئی غلط فیصلہ کرنے کی نہج پہ آئے تو وہ اس کو سپورٹ کرے اور گائیڈ کر سکیں. ٹھیک ہے. اچھا جیا, ہمارے پاس لاسٹ 20 سیکنڈز ہیں, کوئی ایسا میسج جو آپ دینا چاہیں؟ میں صرف یہی میسج دینا چاہوں گی کہ دیکھیں بچہ ایسا کوئی ڈیسیجن نہیں لینا چاہ رہا ہوتا کیونکہ وہ بہت معصوم ہوتا ہے اور اس کو کانسیکوینسز نہیں پتا ہوتے فیوچر میں. لیکن پیرنٹس کو اتنا اویئر ہونا چاہیے ایک سرٹن ایج تک کہ وہ اپنے بچے کو کہاں بھجوا رہے ہیں, اور اس کی لک آفٹر کرنا پیرنٹس کی ذمہ داری ہے. کم بچے پیدا کریں اور بچوں کو جو ہے بالکل وہ کہتے ہیں, تھینک یو سو مچ, وہ کہتے ہیں کہ جیا کہ کم بچے خوشحال گھرانہ ہوتا ہے, اپنی فزیکل مینٹل ہیلتھ. بالکل, بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ جیا, آپ نے اپنا قیمتی وقت ہمارا نکالا. ڈاکٹر صداقت عظمیٰ صاحب, آپ کا بھی دونوں کا بے حد شکریہ, آپ یہاں پہ آئے, تشریف لے کر آئے. تو بیسک بات یہ ہے کہ اپنی لائن, اپنی اخلاقی قدروں کو ہمیں خود متعین کرنا ہوتا ہے. شاید ماں باپ کی تربیت میں کہیں کمی نہیں ہوتی, معاملہ ہوتا ہے کہ آپ کس قسم کے لوگوں میں اٹھ بیٹھ رہے ہیں اور آپ کی پریفرنس کیا ہے. اس کے ساتھ ہی صبح سویرے پاکستان سے مجھے اجازت دیجیے. اپنا فیڈ بیک ہمیں ٹویٹر اور فیس بک پیج پہ ضرور دیجیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.